वेरी गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं सुबह पाकिस्तान। मैं हूं आपकी मेजबान सलवा कौसर और मैं हूं हाफिज नजमुस साकिब। उम्मीद करता हूं आप लोग खैरियत से होंगे, जहां पर भी होंगे खुशबाश होंगे। हफ्ते का आगाज है तो जरा एनर्जी के साथ और प्यार मोहब्बत और फिर एक प्यारी सी मुस्कुराहट के साथ करें, ताकि आगे पूरा अभी हफ्ता पड़ा है, बहुत सारा काम करना है। ऑफिस पहुंचे जल्दी जल्दी, जो लोग निकल गए हैं ड्राइव केयरफुली, और जो लोग पहुंच चुके हैं काम में ध्यान दें। और ये बिल्कुल ऐसे ही था जैसे कहते हैं कि आने वालों को जी आया नू वेलकम बखैर आगले और जाने वालों को अल्लाह हाफिज। अच्छा, सो सलमा, जब भी हम लोग देखते हैं कि आसपास बहुत सारी मुश्किलात आ जाएं, कभी जॉब की प्रॉब्लम हो जाए, ना उम्मीद से हम लोग हो जाते हैं, तो कुरान करीम में अल्लाह पाक का इरशाद है वला तयअसू मिर रहमतिल्लाह, और कभी भी ना उम्मीद ना होना अल्लाह की रहमत से। बेशक। और ये 6666 आयात जो कुरान करीम के अंदर मौजूद हैं, ये हमें यही दर्स देती है। हमेशा बार बार हम लोग अक्सर यही शेयर करते रहते हैं कि जितनी भी मुश्किलात हों, आपने मुश्किलात का सामना करना है और फिर बढ़ चढ़ के आगे आपने दूसरों की भी मदद करनी है। बिल्कुल, ये सबसे अच्छा खूबसूरत लेसन है जो हमारा मजहब हमें सिखाता है कि अपने लिए भी आसानी पैदा करें, अपने लिए आसानियां ढूंढें और दूसरों के लिए आसानियां पैदा करें। और इससे बड़ी नेकी कोई हो नहीं सकती। जब आप दूसरों के लिए रास्ते हमवार करते चले जाते हैं तो आपके अपने रास्ते खुद बनते चले जाते हैं कामयाबी की तरफ। और दूसरों के लिए जब आप खुशियां भी बिखेरना शुरू करते हैं। और इसी तरीके से पाकिस्तान में भी आजकल एक खुशी का सीजन चल रहा है, फेस्टिविटी है। पाकिस्तान सुपर लीग की मैं बात कर रहा हूँ, बिल्कुल मैं समझ गई थी। ये सीजन 8 की बात हो रही है जो खुशी का सीजन है। बिल्कुल जी, PSL 8 के मैचेस चल रहे हैं और आपकी टीम कल हार गई है इस्लामाबाद यूनाइटेड, और इस्लामाबाद यूनाइटेड को हराया है मुल्तान सुल्तान्स ने 52 रन्स के साथ और तीसरी कामयाबी समेटी है। इसके अलावा 4 विकेटें हासिल करने वाले अब्बास आफरीदी मैच के बेहतरीन खिलाड़ी करार दिए गए हैं। और साथ ही साथ आज के मैचेस की हम लोग बात करें तो 9वें मैच में पेशावर ज़ल्मी और क्वेटा ग्लैडिएटर्स की टीमें आमने सामने होंगी। बिल्कुल। और ये जो मैच जिसका आप बता रहे हैं ये 7 बजे शुरू होगा, PTV स्पोर्ट्स HD पे दिखाया जाएगा। और अभी तक दोनों टीमें जो मैचेस 2-2 खेले हैं उसमें एक मैच में कामयाबी हासिल की है जनाब, और दोनों का 1-1 स्कोर है। इसके अलावा PSL में दोनों टीमें 20 मरतबा मद्दे मुकाबले आ चुकी हैं, जिसमें पेशावर ने 11 और क्वेटा ने 8 मैचेस में कामयाबी हासिल की, जबकि एक मैच जो था उसका कोई नतीजा नहीं निकला। अब क्योंकि आपने प्रीवियस मैचेस का जिक्र किया तो जनाब एक ऐसी टीम भी है कराची किंग्स जो मुसलसल 3 बार हारी, लेकिन फाइनली जनाब उन्होंने PSL 8 में अपनी पहली कामयाबी अपने नाम कर ली है। तो ये भी खुशी की बात है बहुत ज्यादा। बिल्कुल जी। और आपको ये बताते चलें कि कराची किंग्स ने लाहौर कलंदर्स को हराया, और कराची और लाहौर का टाकरा बहुत चलता रहता है, ये तो आपको पता है, खाने के मामलात हों या मैचेस के मामलात हों। और ये जल्द अज जल्द अब कराची में पहुंचा है, कराची से जल्द ये लाहौर भी पहुंचेगा और फिर आपके शहर रावलपिंडी इस्लामाबाद में भी पहुंचेगा। तो इस वक्त जहां पर भी PSL मौजूद है वहां के नौजवान निकलें, वहां की फैमिलीज निकलें, जाएं, एंजॉय करें। फेस्टिविटी है, एक दूसरे के साथ खुशियां बांटें। बिल्कुल एंजॉयमेंट बनती है। और मैं इस्लामाबाद यूनाइटेड के लिए भी बड़ी पूरी उम्मीद हूं कि इंशाल्लाह ये जरूर अगला मैच जीतेंगे। कोई बात नहीं, हमारी टीम एक मैच हारी है तो ये चलता रहता है खेल में, हार जीत इसका हिस्सा होती है। तो जनाब क्योंकि हम उम्मीद रखे हुए हैं बहुत सारी चीज़ों की, तो एक बड़ी अच्छी चीज़ जिसकी हमें उम्मीद रखनी चाहिए वो होता है जस्टिस। और जब जस्टिस की हम बात करते हैं तो सोशल जस्टिस एक ऐसी टर्म है जो कि बहुत ब्रॉड है, इसको थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है। अवेयरनेस के लिए आज का दिन जो है 20 फरवरी ये मनाया जाता है एज वर्ल्ड सोशल जस्टिस डे। इस दिन की इंपॉर्टेंस क्या है, ये दिन क्यों मनाया जाता है, इस पे हमारे पास एक रिपोर्ट है ज़िशान अहमद खान की, आपको रिपोर्ट दिखाते हैं। समाजी इंसाफ का निज़ाम माशरे से अदम मसावात, तनाज़ात को ख़त्म करने के अलावा मौसमियाती तब्दीलियों, नाइंसाफियों समेत दीगर मसाइल से निमटने के लिए राहें हमवार करता है। आलमी वबाई अमराज ने जहाँ दुनिया भर की मईशतों को बुरी तरह मुतासर किया, जिनके असरात इलाकाई और कौमी सतह पर भी मुरतब हुए, वहीं समाजी निज़ाम ने एक ऐसा मरबूत लाहे अमल पेश किया है जिससे पायदार तरक्की का नया सफर शुरू हुआ। समाजी इंसाफ का निज़ाम में वो कमजोर इदारे जिनका मकसद कारकुनों के हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करना है, उनके लिए इस निज़ाम में अच्छी मुलाजमतों में ज़्यादा से ज़्यादा सरमायाकारी करने के बहुत से मौक़े मौजूद हैं। समाजी इंसाफ की अहमियत को मद्देनजर रखते हुए अक़वाम मुत्तहिदा ने बढ़ती हुई समाजी नाइंसाफियों पर तशवीश का इजहार करते हुए आलमी यकजहती, हुकूमतों और उनके लोगों और माशरों के दरमियान समाजी माहिदों की तजदीद और इंसानी हकूक के लिए एक जामे नुक्ता नज़र भी पेश किया। दुनिया में होने वाली इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी, आलमी राय आम्मा और बदलते हुए माशी और माशरती हालात ने समाजी इंसाफ के हसूल इंसानी जिंदगी के लिए अहम बना दिया है। बढ़ते हुए तशद्दुद के वाक़यात की रोकथाम के लिए जहाँ इंसानी हकूक की मुख्तलिफ तंजीमें आवाज बुलंद कर रही हैं, वहीं मकबूजा कश्मीर और फलस्तीन जैसे इलाकों में रियासती दहशतगर्दी एक सवालिया निशान बनकर रह गई है। कुदरती आफात, सैलाब और ज़लज़ला जैसे वाक़यात में होने वाले जानी और माली नुकसान इंसानी फलाह बहबूद का तकाजा करती हैं, जो सिर्फ और सिर्फ समाजी इंसाफ के निज़ाम के जरिए ही मुमकिन है।
اور یہ تھی جی ورلڈ سوشل جسٹس ڈے کے حوالے سے رپورٹ. اب بات کرتے ہیں ہمارے ان ستاروں کی جو دنیا فانی سے رخصت ہو چکے ہیں. 25 برس بیتے ہی اس شخصیت کو ایک بہترین اداکار اور اس میں بھی ولن کا کردار جو انہوں نے نبھایا تو دنیا بھر میں مانے گئے, جانے گئے, پہچانے گئے, ان کے کام کو بہت پسند کیا گیا. میں بات کر رہا ہوں جی اداکار آغا علی عباس تالش قزلباش, جن کو آغا تالش کے نام سے جانا اور پہچانا جاتا ہے. آج ان کی 25ویں برسی منائی جا رہی ہے اور اسی حوالے سے آپ رپورٹ دیکھیں ازکا مقصود کی. آغا تالش نے اپنی محنت اور لگن سے پاکستان کی فلمی صنعت کو الگ پہچان دی. آغا تالش بھارتی شہر لدھیانہ میں پیدا ہوئے اور اپنے فنی کیریئر کا آغاز بمبئی سے کیا. تقسیم ہند کے بعد پاکستان آنے کو ترجیح دی اور اپنے منفرد انداز کے باعث بہت جلد شہرت کی بلندیوں تک پہنچ گئے. وہ ہر کردار کو اس خوبصورتی سے ادا کرتے کہ اس میں حقیقت کا رنگ نظر آتا. انہیں ڈائیلاگز کی ادائیگی میں کمال ہنر حاصل تھا. فن کے بادشاہ نے اپنے اوپر مخصوص کردار کی چھاپ نہیں لگنے دی. فلم میں مرکزی کردار ہو یا ولن کا رول, آغا تالش ہر انداز میں منفرد نظر آئے. آغا تالش صاحب پاکستان فلم انڈسٹری کا ایک بہت بڑا نام, بلکہ برِ صغیر کا بہت بڑا نام. بہت بڑے آرٹسٹ, بہت اچھے انسان اور بڑے ورسٹائل آرٹسٹ تھے. آغا تالش 4 دہائیوں تک فلم انڈسٹری پر چھائے رہے اور لاکھوں شائقین کے دلوں پہ راج کیا. انہوں نے 400 سے زائد فلموں میں اپنے فن کے جوہر دکھائے. انہیں اعلیٰ کارکردگی پر صدارتی ایوارڈ سمیت متعدد ایوارڈز ملے. آغا تالش کی نمایاں فلموں میں شہید, فرنگی, زرکا, آہت, دھیرانی اور ان داتا شامل ہیں. لوگ رخصت ہوئے اور لوگ بھی کیسے کیسے. زبردست رپورٹ آپ نے دیکھی آغا تالش کی شخصیت سے متعلق, ان کے کام سے متعلق. ظاہر ہے وہ کام ہمارے درمیان ہمیشہ زندہ رہے گا جس کو ہم ہمیشہ اپریشیٹ کرتے ہیں. اب ذرا آپ کو لے کے چلتے ہیں منگلا. منگلا میں کیا ہوا جناب, فرسٹ ایڈ بڑی امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے, تو فرسٹ ایڈ کے لیے ٹریننگ دی گئی کہ اگر خدا نخواستہ کوئی بھی حادثہ ہو جائے, کوئی بھی پرابلم ہو جائے تو آپ نے فرسٹ ایڈ کیسے. اب دیکھیں کتنی بڑی غلطی ہم کرتے ہیں, کسی کا ایکسیڈنٹ ہو جائے ہم گھسیٹ کے اس بندے کو ایمبولینس میں ڈال رہے ہوتے ہیں کیونکہ ہمارے پاس ٹریننگ نہیں ہوتی. بندے کی اسپائنل کارڈ ڈیمیج ہو سکتی ہے, بندہ ہمیشہ کے لیے پیرالائز ہو سکتا ہے. اسی طرح اگر کسی کو بریدنگ پرابلم ہے, ہم نے اس کو کیسے آکسیجن فراہم کرنی ہے ہمیں نہیں پتا ہوتا. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں. اگر کسی بچے کے گلے میں ٹافی پھنس گئی ہے, آپ نے اس کو کیسے ٹریٹ کرنا ہے, بڑا امپورٹنٹ حصہ ہوتا ہے فرسٹ ایڈ ٹریننگ کا. تو یہ ساری چیزیں جناب سکھائی گئی ہیں منگلا میں, جہاں پہ ٹریننگ کا اہتمام کیا گیا تھا فرسٹ ایڈ کے لیے. اسد مہدی نے ایک زبردست رپورٹ بنائی ہے, آپ کو رپورٹ دکھاتے ہیں. پہلے آپ یہ دیکھیے کہ ہمارے ہاتھ میں ایک زخم ہے, اس سے اندازہ لگ سکتا ہوگا آپ کو کہ جیسے کسی مریض کی جو ہے وہ الٹی بازو ہے, بائیں بازو. بڑھتے موسمی تغیرات اور قدرتی آفات کے خطرات کے پیش نظر منگلا کینٹ کے علاقے بڑیال میں ابتدائی طبی امداد کے تربیتی سیشن کا انعقاد کیا گیا, جس میں نوجوانوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی. ابتدائی طبی امداد میں مہارت رکھنے والے فلاحی ادارے کے ماہرین نے نوجوانوں کو کسی بھی ناگہانی صورتحال سے نمٹنے اور زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد فراہم کرنے کے حوالے سے تربیت دی. معمولی زخم سے لے کر اعضاء کو نقصان سے بچانے اور باحفاظت اسپتال تک لے جانے کے پورے عمل کی فرضی مشق کی گئی. پاکستان ایک ہائیلی ونلریبل ایریا ہے. جس ایریا میں ہم یہاں پر موجود ہیں یہ ہلی ایریا ہے, منگلا کے قریب ہے. اس طرح کی پاکستان میں نارتھ میں بھی ٹورزم کی بہت ساری ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں, اور بیسک فرسٹ ایڈ کی ایجوکیشن پاکستان میں بہت زیادہ لیک کرتی ہے. بہت سارے ڈیولپڈ کنٹریز کے اندر فوری طبی امداد کی ٹریننگز ان کے جو سیکنڈری کے بچے ہیں, پرائمری کے بچے ہیں, ٹھیک ہو گیا گریڈ لیولز کے بچے, ان کے کریکلم کا حصہ ہے. اس تربیتی سیشن میں معززین علاقہ نے بھی شرکت کی اور نوجوانوں کے فلاحی سرگرمیوں میں حصہ لینے کو خوب سراہا اور اس ورکشاپ کو معاشرتی طور پر بڑی پیش رفت قرار دیا. بیسک سو یہی تھی جو ہمارے یہ نوجوان 20-25 اکٹھے ہوئے ہیں, یہ پازیٹیو ایکٹیویٹی میں آئیں کہ یہ نوجوان جو ٹرینڈ ہوں گے یہ جب تک گورنمنٹ کے سیٹ اپ کے لوگ آتے ہیں اس سے پہلے بیسک فرسٹ ایڈ جو ہے وہ فراہم کر سکیں گے. فرسٹ ایڈ یہ ہر انسان کو بنیادی طور پر چاہیے ہوتی ہے کہ اس کی کمپلیکیشن سے بچایا جا سکے. اگر ہم اس کو یہ فرسٹ ایڈ نہیں دیں گے تو وہ کسی اور بڑے حادثے کے اندر جا سکتا ہے. بہت سارے واقعہ ہوئے ہیں, بہت سارے لوگ
موت کے منہ میں گئے ہیں کہ آئندہ اگر کوئی خدا نہ خواستہ کوئی ایسی بات ہو گئی تو یہ جو جتنے ڈاکٹر بنے ہیں ان میں سے کوئی نہ کوئی جو اویلیبل ہوگا. اگر کوئی حادثہ ہوتا ہے تو فوری طور پر لوگوں کو ریسکیو کرنے کے لیے لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس آدمی کے ساتھ ہم نے کیا کرنا ہے. بیسک یہی آئیڈیا ہے کہ یہ لوگ اتنے ٹرینڈ ہو جائیں کہ کوئی ہارٹ اٹیک کا مسئلہ ہوتا ہے, کوئی زلزلہ آ جاتا ہے, تو ان لوگوں کو کس طرح وہ ریسکیو کر کے کسی ایسی جگہ پہنچا سکتے ہیں جہاں ان کی جان بچائی جا سکے. تربیت حاصل کرنے والے نوجوان پرعزم اور خدمت خلق سے سرشار نظر آئے اور ان کا کہنا تھا کہ کسی بھی ممکنہ صورتحال کے لیے ہمہ وقت تیار ہیں. میں یہاں سے 6 کلومیٹر دور سے آیا ہوں. آج کی ٹریننگ میں ہم نے سیکھا ہے کہ زخم اگر کسی بندے کو ہو جائیں, فار ایگزامپل کسی ایکسیڈنٹ میں وہ اس کو زخم آ جائیں, تو اس کو کس طرح کور کرنا, اس کا خون کس طرح روکا جا سکتا ہے. ابتدائی طبی امداد کی تربیت ہر گھر کی ضرورت ہے. اس طرز کی تربیت نہ صرف نوجوانوں کو مثبت سرگرمیوں کی طرف راغب کرنے کا سبب بنے گی بلکہ قدرتی آفات جیسی ہنگامی صورتحال میں انسانی جانوں کو بچانے کا تدارک بھی ممکن ہو پائے گا. بہت ہی خوبصورت رپورٹ تھی, اور یہ میں ان تمام لوگوں کو بولتا ہوں کہ جن کے آس پاس ایسی کوئی ورکشاپ نہیں بھی ہو رہی تو وہ سب مل کر اہتمام کریں ایسی ورکشاپ کا, کیونکہ زندگی بچانا ایک صدقہ جاریہ ہے اور یہی اسلام کی طرف سے ہمیں سکھایا گیا ہے کہ ایک دوسرے کی مدد کرنی چاہیے, جو شروع سے آج ہماری بات چل رہی ہے کہ مدد کرنی چاہیے. سوشل جسٹس کے اوپر بھی جب ہم لوگ نے بات کی تو اسلام کچھ اور بھی تعلیمات دیتا ہے, اور وہ تعلیمات ہیں کہ ایک دوسرے کا احترام کریں, ایک دوسرے کے ساتھ باہمی محبت اور رواداری کے ساتھ رہیں, اور یہی چیز ہم لوگوں کو یونیورسٹیز اور کالجز کے اندر بھی اپنانے کی ضرورت ہے, اپنے کورس سلیبس کا حصہ بنانے کی ضرورت ہے, اور خاص طور پر اسلامی تعلیمات کی روشنی میں یا ان کے مطابق کیسے ہم شدت پسندی کے ساتھ, شر پسندی کے ساتھ اس کا مقابلہ کر سکتے ہیں, کیسے ہم لوگ پازیٹیویٹی کو جنریٹ کر سکتے ہیں, اس کے اوپر ہم لوگ بات کریں گے. لیکن اس سے پہلے ایک چھوٹا سا بریک شامل کریں. صبح پاکستان میں کہیں مت جائیں, ہمارے ساتھ رہیں. اتوار ویکینڈ ایٹ ہوم لا رہا ہے ستاروں کا حال, آپ کی صحت کا خیال, ہوگی لیجنڈز کے ساتھ گپ شپ وتھ کپ شپ, بات ہوگی نئے ذائقوں کی, موسم کے بدلتے ہوئے پہناووں کی, ساتھ ساتھ ہوں گے مزیدار کھیل اور ہوگی لائیو میوزک پرفارمنس. جو بنائے گی خوشگوار آپ کا ہفتہ اور اتوار, تو دیکھنا مت بھولیے گا ویکینڈ ایٹ ہوم صرف پی ٹی وی ہوم پر. ویلکم بیک ناظرین. ذکر ہوا یونیورسٹیز کا, کالجز کا, وہاں پہ جو ہم تعلیم حاصل کرتے ہیں اس کی بات ہوئی. تو یہ بڑا ضروری ہے کہ جب ہم اسلامی تعلیمات کی بات کرتے ہیں, ہمارا مذہب ہمیں کیا سکھاتا ہے اس کی بات کرتے ہیں, تو اس کی صحیح انٹرپریٹیشن بھی ہونی چاہیے. ہمیں جو تعلیمی اداروں میں سکھایا اور پڑھایا جاتا ہے اس کے برعکس کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو ان تعلیمات کو مولڈ کرتے ہیں, ڈیفرنٹ طریقے سے انٹرپریٹ کرتے ہیں, پھر اس کی غلط تشریح کرتے ہیں, پھر معاشرے میں فساد پیدا ہوتا ہے اور پھر معاملات خرابی کی طرف جاتے ہیں. جیسے ہم انتہا پسندی اور دہشت گردی کا روز ذکر کرتے ہیں کہ پھر ایسی چیزیں بھی ہمیں دیکھنے کو ملتی ہیں جو ہمارے معاشرے کے لیے زہر قاتل ہے. اب اس زہر کو ہم نے نکالنا کیسے ہے معاشرے کی رگوں میں جو سرایت کرتا جا رہا ہے, تو اسی موضوع پہ بات کرنے کے لیے ہمیں آج جوائن کر رہے ہیں ہمارے بہت ہی خاص مہمان, انجینئر پروفیسر ڈاکٹر اطہر محبوب, تمغہ امتیاز وائس چانسلر اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور. السلام علیکم سر, ویری گڈ مارننگ, کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام اینڈ گڈ مارننگ ٹو یو. تھینک یو سر. سر سب سے اہم اور بنیادی سوال کہ ہم اسلامی تعلیمات ظاہر ہے ہمارے بچے حاصل کرتے ہیں یونیورسٹیز میں, کالجز میں ایز سبجیکٹ پڑھیں یا وہ کمپلسری سبجیکٹ ہو, آپشنل نہ ہو, پھر بھی دونوں صورتوں میں ان کو بتایا اور سکھایا جاتا ہے کہ ہماری تعلیمات, ہمارا ورثہ کیا ہے. اس کے باوجود انٹرپریٹیشن بہت ضروری ہے. کتنی بنیادی چیز ہے انٹرپریٹیشن ہماری تعلیمات کی؟ بالکل, ایک انٹرپریٹیشن ہے اور ایک جو ہماری مسلمانوں کی جو صحیح تاریخ ہے اس کا ادراک رکھنا کہ کس طرح ہمارے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تھے وہ خود ایک مثال تھے کہ اگر آپ ان کی زندگی کو دیکھیں تو جن لوگوں نے ان کو زہر دینے کی کوشش کی ان کو بھی انہوں نے معاف کر دیا. غزوہ بدر میں جو قیدی بنائے گئے تھے ان کو
ان کو اس شرط پہ چھوڑ دیا گیا کہ وہ کچھ لوگوں کو پڑھنا لکھنا سکھا دیں گے، جبکہ اس زمانے میں جو سٹینڈرڈ پروسیجر تھا کہ وہ جنگی قیدیوں کو مار دیا جاتا تھا، ان کے ساتھ بڑا ظلم کیا جاتا تھا. تو اگر ہم اپنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیں اور ارلی جنریشنز آف مسلمز کو دیکھیں، یہاں تک کہ میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا کہ خلافت بنو عباس جو تھی وہ ایک ورلڈ لیول پہ ایک امپائر تھی، اور انہوں نے رومن امپائر سے ایک پیس ٹریٹی کی کہ ہر سال رومن امپائر کئی ہزار گریک مینیوسکرپٹس ان کو دے گی. اس کے عوض انہوں نے ایک لانگ ٹرم نو وار پیکٹ کر لیا ان کے ساتھ کہ یعنی جیو اور جینے دو، یعنی مسلمانوں کی جو تاریخ ہے اور روایات ہیں وہ جیو اور جینے دو کے اصول پہ ہیں. اور جتنے اسلامی معاشرے اگر آپ دیکھیں، چاہے بر صغیر میں دیکھیں، چاہے اسپین میں دیکھیں، عراق میں دیکھیں، شمالی افریقہ میں دیکھیں، ایسٹ ایشیا میں دیکھیں، ہر اسلامی معاشرے کے اندر پلورلزم، ملٹی کلچرلزم تھا، اور مسلمان ہمیشہ ڈائیورسٹی کو اور پلورالٹی کو اپریشیٹ کرتے رہے. اور حقیقت تو یہ ہے کہ مسلمان زیادہ تر ان جگہوں پہ جہاں پہ مسلمانوں نے حکومت بھی کی ایک اقلیت کے طور پر ہے، یعنی خود مسلمانوں کو اقلیت ہوتے ہوئے اقلیتوں کے حقوق کا سب سے بڑا احساس رہا ہمیشہ، اور ہمیشہ اقلیتوں کے ساتھ. تو ہمیں اپنے جو اسٹوڈنٹس ہیں اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور میں، ہم نے جو 6 بنیادی اقدار اپنے لیے ڈیولپ کی، اس میں ایک بنیادی قدر ہم نے ٹالرنس بھی ڈیولپ کی. اس کے علاوہ جو فیڈرل گورنمنٹ نے ایک پاکستان کا جو نیا نیریٹو ڈیولپ کیا پچھلے 10 سالوں میں، جو دہشت گردی اور ایکسٹریمزم کے خلاف ہے، اس میں ہم نے پوری طرح پارٹیسپیٹ کیا، سیمینارز کیے، بچوں کے گروپس بنائے گئے، اور بچے آپس میں جو حقیقی اسلام ہے اور جو اسلام کی اصل ویلیوز ہیں ان کو ڈسکس کرتے رہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک صحیح تاریخ کا ادراک اور ایک پریکٹیکلی اپنے اداروں کے اندر اگر وہ ٹالرنس کو پریکٹس ہوتے ہوئے دیکھیں گے، اور ٹیم ورک کو اور کولیبوریشن کو، یعنی کہ جیسے ہم نے اسٹوڈنٹ سوسائٹیز بڑے پیمانے پہ ڈیولپ کی، جہاں مختلف بچے، لڑکیاں اور لڑکے اور مختلف بیک گراؤنڈ کے لوگ مل کے ڈفرینٹ سوسائٹیز میں کام کرتے ہیں، تو ان کے اندر ایک دوسروں کی سمجھ اور برداشت کا رویہ قدرتی طور پہ پھر پیدا ہوتا ہے. نو ڈاؤٹ سر. بالکل سر، آپ کی اس بات سے آئی ایم ٹوٹلی ایگری کہ ہمیں اسلامک ہسٹری کے اوپر زور دینے کی ضرورت ہے. جہاں پر ہم لوگ قرآنک تعلیمات کا ذکر کرتے ہیں، وہاں پر ٹالرنس اور ایک دوسرے کے ساتھ رواداری کا ہے. اور اسی طرف ہم لوگ یہ بھی اگزامپل دیکھتے ہیں ہماری تاریخ میں. آپ نے بنو عباس کی اگزامپل دی، لیکن دوسری طرف ہم لوگ دیکھیں تو نواز رسول حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے بھی آخر وقت تک جنگ کا اعلان نہیں کیا، اور آخر وقت تک جو ہے وہ مصالحت پر ہی مبنی تھے. اسلامک ہسٹری کو آپ کریکولم چینج میں شامل کرنے کی اگر بات کریں، اور پھر دوسری طرف آپ نے جس طریقے سے ذکر کیا ٹالرنس کا، تو آپ لوگ اس ماڈل کو اپلائی کر چکے ہیں. جی، اس کو ہم میں نے پوچھنا اپلائی چاہوں گا کہ پازیٹیوٹی اپنے اندر یا کسی معاشرے کے اندر لانے کے لیے کیا کیا چیزیں فالو کرنی پڑتی ہیں؟ دیکھیں، اس میں سب سے پہلے تو یہ کہ جو ہمارا جو کریکولم ہے، اس کے اندر ایک طویل عرصے سے یہ محسوس کیا گیا کہ یونیورسٹی لیول پہ جب بچے آتے ہیں تو ینگ ایڈلٹس ہوتے ہیں، اور معاشرے کے اندر بہت سارے تضادات ان کے سامنے چلتے ہوئے آتے ہیں. تو ایک ضرورت ہوتی ہے جیسے دنیا کے دیگر ممالک میں بھی ایک براڈ بیسڈ لبرل جنرل ایجوکیشن دی جاتی ہے، یعنی جس کے اندر کلچرل کانٹینٹ بھی ہوتا ہے، ورلڈ ہسٹری بھی ہوتی ہے. تو ہم نے اپنی یونیورسٹی میں 15 کورسز کا ایک کریکولم لے کے آئے ہیں، جس کے اندر مثال کے طور پہ لائف اینڈ ایکیڈیمک سکلز ہے، جس کے اندر کانسٹیٹیوشن اینڈ لیگل سسٹم آف پاکستان ہے، جس کے اندر کریٹیکل تھنکنگ اینڈ ریزننگ، یہ سارے کورسز ہیں. اور اس جیسے ایک بیسک ہیلتھ اویئرنیس کا کورس ہے. تو بچوں کے اندر دنیا کا جو کنٹمپرری ورلڈ ویو ہے اور دنیا کس طرح کام کرتی ہے، کیونکہ جو ایکسٹریمزم ہے، سچی بات یہ ہے کہ ایکسٹریمزم جو ہے وہ ایک سسٹینیبل چیز نہیں ہے. جو معاشرہ ایکسٹریمزم کا شکار ہوتا ہے وہ خود ہی تباہ ہو جاتا ہے. تو یہ انسان کی فطرت میں ہے اور نیچر میں ہے کہ وہ ایکسٹریمزم اوائڈ کرے اور تاریخ کا مطالعہ. تو یہ جو ہے لارج نمبر آف گیسٹ اسپیکرز کے ذریعے ہم بہت اعلیٰ درجے کے گیسٹ اسپیکرز کو بلاتے ہیں جو بچوں کے ساتھ ان چیزوں کو شیئر کرتے ہیں. مثال کے طور پہ ابھی ہمارا 4 روزہ بہاولپور لٹریری اینڈ کلچرل فیسٹیول 27 فروری سے شروع ہو رہا ہے. تو اس کے اندر بہت ساری ایمیننٹ پرسنالٹیز آتی ہیں جو اپنے لائف ایکسپیرینسز اور بچوں کا مائنڈ سیٹ اور ورلڈ ویو بنانے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ نوجوان جو ہیں وہ اپنے لائف کے پرپس کی تلاش میں ہیں. وہ ہمیشہ چاہتے ہیں کہ دنیا میں جو ان کو تضادات نظر آ رہے ہیں، ناانصافی نظر آ رہی ہے، یہ کیسے ختم ہو سکتی ہے. صحیح، ہمیشہ سولوشنز تلاش کرتے ہیں. اچھا سر، ایک بات آپ نے کہی کہ لارج نمبر آف اسپیکرز کو چاہیے کہ اس پہ بات کریں، اور ان کی بات سے ظاہر ہے چینج آئے گا، ہم دیکھیں گے.
ماضی میں تھوڑا سا اگر ہم جائیں انتہا پسندی کے جو بہت زیادہ واقعات ہو رہے تھے، جب ٹارگٹ کلنگ کے واقعات بہت ہو رہے تھے کراچی میں، پھر اس کے بعد وزیرستان والی سائڈ پہ بہت زیادہ دہشت گردی تھی، علماء نے فتوے دینے شروع کیے، تو اس کے بعد کیا ہوا کہ علماء کی ٹارگٹ کلنگ شروع ہو گئی، جو آواز اٹھی اس کو دبانے کی کوشش کی گئی، پھر اس کو ٹارگٹ کیا گیا۔ بیسیکلی وہ عناصر کون سے ہیں جو انتہا پسندی کو جگہ دیتے ہیں، جن کی وجہ سے یہ انتہا پسندی پنپتی ہے اور شدت پسندی اپنی جگہ بناتی ہے؟ جی، یہ ایسے عناصر ہوتے ہیں کہ جو بہت ہی لٹرل انٹرپریٹیشن کرتے ہیں اور جو تاریخ کی آگہی کے بغیر اور دنیا کے اندر جو جینے کا طریقہ ہے اس کے بغیر وہ انٹرپریٹیشن کرتے ہیں، یعنی وہ ہر چیز کو کرٹیسائز تو کرتے ہیں لیکن ان کے پاس سولوشن کوئی نہیں ہوتا، کیونکہ وہ ہر چیز کو بلیک اینڈ وائٹ دیکھتے ہیں، جبکہ ہم نے اپنے بچوں کو یہ تربیت دینی ہے کہ دنیا میں بلیک اور وائٹ نہیں ہوتا، بلکہ بڑے بڑے شیڈز ہیں گرے کے، چیزیں غلط اور صحیح نہیں ہوتی بلکہ ان کے درمیان شیڈز ہوتے ہیں، اور دوسروں کو جج کرنا ہماری ذمہ داری نہیں ہے، یعنی بچوں کو یہ سکھانا کہ جو خدا کا کام ہے وہ خدا کے لیے چھوڑ دیں اور جو انسان کا کام ہے وہ انسان کرے، تو انسان کا کام دوسرے انسان کو جج کرنا نہیں ہے۔ تو یہ جو سوچ ہے، اگر یہ جذبہ بیدار کیا جائے کہ خدا کا کام خدا کے لیے چھوڑ دیں، اور باقی اگر ہم قرآن پاک کی تعلیمات دیکھیں، تاریخ کا مطالعہ کریں، تو یہ بالکل کرسٹل کلیئر ہے کہ جب اسلامی تاریخ میں بھی شروع میں جیسے خوارج اور اس طرح کے ایکسٹریمسٹ ایلیمنٹ جب بھی آئے تو ان کا بڑی شدت سے اوور ویلمنگ میجورٹی آف مسلم نے ان کا قلقنما کیا اور ان کو ہمیشہ آئیڈینٹیفائی کیا ایک فرنج ایلیمنٹ کے طور پہ۔ تو یہ فرنج ایلیمنٹ جو ہوتے ہیں مختلف، ان کی نفسیاتی بیماریاں بھی ہو سکتی ہیں، ان کا جو لمیٹڈ سا ورلڈ ویو ہوتا ہے، یہ ان کی گیٹو مینٹیلٹی ہو سکتی ہے، یعنی انٹریکشن دوسروں کے ساتھ اگر کم ہے تو دوسروں کی سمجھ نہ ہو، یا انڈوکٹرینیشن، ایسی انڈوکٹرینیشن کر دی جاتی ہے جو ان ریئلسٹک ہوتی ہے، جو سسٹینیبل نہیں ہوتی، جو دنیا کے حقائق سے منافی ہوتی ہے، کیونکہ انسان کا جو ذہن ہے وہ ایک بڑی کمپلیکس مشین ہے، تو اس کے اندر یہ ممکن ضرور ہے کہ آپ انڈوکٹرینیشن کر کے لوگوں کو ایک مس گائیڈ کر دیں اور جو حقائق ہیں وہ ان سے اوبلیویس ہو جاتے ہیں، جبکہ دنیا کے حقائق یہی ہیں کہ وہی معاشرے ترقی کرتے ہیں، وہی معاشرے پنپتے ہیں، اور اسلام بھی جو پھیلا وہ پیار، محبت اور رواداری سے پھیلا، وہ تلوار کے زور پر بھی نہیں پھیلا، اور جو مسلمز ہیں انہوں نے ٹالرنس کی سب سے بہترین مثالیں قائم کی۔ مثال کے طور پہ سلطان صلاح الدین ایوبی کی ایک اگر مثال لیں تو جب انہوں نے یروشلم فتح کیا تو سب لوگوں کو معاف کر دیا، بلکہ نہ صرف یہ بلکہ جو ان کے اپوننٹ تھے رچرڈ دا لائن ہارٹ، جب ان کے گھوڑے کے مرنے کی خبر آئی تو صلاح الدین ایوبی نے اپنا بہترین گھوڑا ان کو تحفے کے طور پہ بھیجا، حالانکہ ان کے درمیان بڑی شدت سے جنگ اور لڑائی جاری تھی۔ تو مسلمانوں نے ہمیشہ ایسی روایات کا مظاہرہ کیا ہے کہ کو ایگزسٹنس، میوچل کو ایگزسٹنس، جیو اور جینے دو کا اصول، کیونکہ وہ واحد طریقہ ہے جو دنیا میں سسٹینیبل ہے، اس کے بغیر معاشرہ خود ہی کولیپس ہو جائے گا، جو معاشرہ ایکسٹریمزم کی طرف جائے گا وہ سیلف انفلکٹڈ ڈوم کی طرف چلا جائے گا۔ ٹھیک سر، خوارج کے بارے میں ہمیشہ سے ہم ذکر سنتے آئے، تاریخ میں خوارج کا کیا کردار رہا، ابھی ہم خوارج کو کیسے ڈیل کریں، اور پھر پیس ٹریٹیز اس وقت بھی ہوتی تھی، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں بھی جب پیس ٹریٹی ہوتی تھی اس پہ عمل درآمد کیسے ہوتا تھا، اور آج ہمیں جس دشمن کا سامنا ہے ان کی تو کوئی ویلیوز بھی نہیں ہے، جو پیس ٹریٹیز ہوتی ہیں ان کو وائلیٹ کیا جاتا ہے، معصوم لوگوں کو مسجدوں میں جا کے مارا جاتا ہے، اسکولوں میں جا کے دھماکے کر دیے جاتے ہیں، وہاں پہ تو کوئی خدا نخواستہ غیر اسلامی کام بھی نہیں ہو رہا ہوتا، یعنی اسلام کو آڑ بنا کے ایسی جگہوں کو، ایسے معصوم لوگوں کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے جن کا کوئی قصور نہیں ہوتا، جو بے قصور بے گناہ ہوتے ہیں، معصوم ہوتے ہیں۔ تو اس پہ تفصیل سے میں چاہتی ہوں آپ روشنی ڈالیں۔ جی، اس حوالے سے یہ ہے کہ جو مسلمان فلاسفرز ہیں انہوں نے اس فینومینا کو کافی ڈیپلی اسٹڈی کیا، اور میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا کہ عبد الرحمن ابن خلدون، ان کی کتاب ہے دنیا کی تاریخ کے اوپر 8 والیومز میں، اس کا جو پریفیس ہے وہ خود ایک بک ہے مقدمہ ابن خلدون، اس کے اندر انہوں نے اس ٹینڈنسی کا ذکر کیا ہے، اور جنرلی یہ پنپتی ہے اس جگہ جہاں پہ ینگ آئیڈیلسٹک لوگ ہوتے ہیں، جن کو مس گائیڈ کر دیا جاتا ہے کیونکہ ان کا زندگی میں دنیا کا اتنا ایکسپیرینس نہیں ہوتا، تو ان کو چیزیں بلیک اور وائٹ دکھائی جاتی ہیں، ان کو ایک چھوٹی سی بھی ڈیویشن دکھائی جاتی ہے کہ یہ ڈیویشن، مثال کے طور پہ حضرت عثمان نے اگر لیٹ سے کہ پوری نماز پڑھ لی سفر میں، تو وہ انہوں نے ان کے خلاف ایک محاذ بنا لیا کہ جیسے انہوں نے دین کو مکمل طور پہ بدل دیا، حالانکہ یہ ایک معمولی سی چیز تھی کہ نماز ایک ایسا فعل ہے جو عبادت کا، جو انسان اور خدا کے درمیان ہے، اور جس میں کوئی ایسی پوزیشن لینی نہیں چاہیے تھی، لیکن اس طرح کی غیر اہم چیزوں کو فوکس کر کے
بہت ہی ایکسٹریم پوزیشنز لی جاتی ہیں جس میں یہ کہا جاتا ہے کہ اس کو ایلیمنیٹ کر دیا جائے. تو ایک تو جو ینگ مائنڈ ہوتا ہے ان ایکسپیرینس اگر ہو اور اس کو نیگیٹو انڈاکٹرینیشن ملے, تو ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ جو ہمارے ینگ لوگ ہیں ان کو اپرچونٹی دیں کہ وہ زیادہ سے زیادہ مطالعہ, مکالمہ, مشاہدہ کر سکیں اور دنیا کو سمجھیں, دنیا کس طرح کام کرتی ہے, اپنی تاریخ سے ان کی آگہی ہو اور ان کے اندر یہ ہو کہ بھئی سسٹینیبلٹی کس چیز میں ہے. سسٹینیبلٹی کا مطلب یہ ہے کہ کس طرح ہم خود زندہ رہ سکتے ہیں اور دوسروں کو بھی زندہ رہنے کا حق دے سکتے ہیں. سر ڈیفینیٹلی, بالکل جس طریقے سے انہوں نے بھی ذکر کیا تھا خوارج کے حوالے سے, کیونکہ آپ نے خود اپنی بات میں کہا تاریخ میں بہت سارے ہم لوگ اگزامپلس دیکھتے ہیں, نبی کے دور میں, پھر بعد میں خلافت کے دور میں. کیا آج بھی ہماری صفوں کے درمیان یا اسلامک ویلیوز کے لحاظ سے دیکھیں یا ایک اسٹیٹ کے معاملات میں دیکھیں تو خوارج آپ کو نظر آتے ہیں آج بھی آس پاس؟ جی بالکل نظر آتے ہیں. جیسے میں نے ابن خلدون کی کتاب کا ذکر کیا تو اس میں انہوں نے یہ کہا کہ ینگ لوگ بہت سارے جو فرنج ایلیمنٹس ہوتے ہیں یہ پہاڑوں میں چلے جاتے ہیں اور ریاست کے خلاف دہشت گردی کی وارداتیں کرتے رہتے ہیں. یہ ٹینڈنسی ہر دور میں رہی ہے اس طرح کے فرنج ایلیمنٹس کی, کیونکہ ان کو یہ نہیں پتہ کہ جو معاشرہ ہے اس کی جو تشکیل اور اس کی جو بقا ہے اس کے لیے جو کام کرنے ان کا بڑا ایک لمیٹڈ سا لائف کا ویو آ جاتا ہے کہ جس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ سر اس کی بنیادی وجہ کیا ہوتی ہے؟ کہیں سے کیا ان کو جو ہے وہ ڈس ہارٹ ہوتے ہیں یا کیا ان کی کوئی پرابلم آتی ہے؟ کوئی فیس تو آتا ہوگا نا جہاں سے انسان ایسی سوچ کا جو ہے وہ شکار ہو جاتا ہے. دیکھیں ہر ینگ آدمی جو ہے اپنی زندگی کا پرپس تلاش کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے. بالکل ٹھیک. اچھا, اب مینٹورنگ پازیٹیو بھی ہو سکتی ہے, مینٹورنگ نیگیٹو بھی ہو سکتی ہے. اگر ایسے فرنج ایلیمنٹس, کیونکہ وہ بھی اپنی آئیڈیالوجی کو پروپیگیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, تو ہمیں ایک تو آئیڈینٹیفائی کرنا چاہیے کہ ایسے فرنج ایلیمنٹس کو روکا جائے کہ وہ اپنی آئیڈیالوجی کو پروپیگیٹ نہ کر سکیں جو ایکسٹریمسٹ آئیڈیالوجیز ہیں. دوسرا یہ ہے کہ صرف یہ کافی نہیں ہے کہ وہ نہ پروپیگیٹ کریں, بلکہ جو لوگ پازیٹیو ورلڈ ویو میں بلیو کرتے ہیں ان کو ایکسٹرا آرڈنری ایفرٹ کرنی پڑے گی, کیونکہ ہمارے ملک میں آبادی بہت ہے, ہر سال بے تحاشا نئے نوجوان آ رہے ہیں. ان کو اگر لائف میں اپرچونٹیز پازیٹیو نہیں ملیں گی تو یہ ان فرنج ایلیمنٹس کی طرف چلے جائیں گے نا امید ہو کے کہ جو ریگولر سسٹم ہے یہ مسائل کا حل نہیں دیتا, نہ معاشی مسائل کا حل دیتا ہے, نہ ان کے سوشل پرابلم سالو ہو رہے ہیں. تو اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ سوسائٹی اور اسٹیٹ اور کمیونٹی مل کے اپنی ایفرٹس کو ملٹیپلائی کرے, ایک دوسرے کے ساتھ مل کے ڈفرینٹ گروپس کام کریں اور سینرجی پیدا کریں, تبھی ہم اس طرح کے ایکسٹریمسٹ اور فرنج ایلیمنٹس کو کاؤنٹر کر سکتے ہیں. ورنہ جو بے چینی اکنامک یا پولیٹیکل انسرٹنٹیز ہوتی ہیں تو اس میں یہ جو ایکسٹریمسٹ ایلیمنٹس ہیں ان کے لیے بڑا فرٹائل انوائرمنٹ ہوتی ہے کہ یہ ریکروٹ کر سکتے ہیں اور اپنی آئیڈیالوجی پہ لا سکتے ہیں, کیونکہ وہ آئیڈیالوجی جو ہے وہ ایک جسے کہتے ہیں ایک سبز باغ دکھاتی ہے, بجائے اس کے کہ جس طرح اللہ تعالیٰ نے دنیا میں انسان کو بھیجا کہ اس دنیا کا کسٹوڈین ہے اور اس دنیا کی ٹیک کیئر کرنی ہے اور اس کو ڈیولپ کرنا ہے, اس کے بجائے ان کا فوکس ہو جاتا ہے کہ یہ دنیا نہیں بلکہ کوئی اور دنیا ہے, تو جو کہ ایکچولی اسلامک پوائنٹ آف ویو اور ورلڈ ویو ہے بھی نہیں. اسلامک ورلڈ ویو تو یہی ہے کہ جو انسان ہے وہ ایک خلیفہ ہے اللہ تعالیٰ کا, ایک اللہ کا ریپرزینٹیٹیو ہے اور اس کی ذمہ داری ہے دنیا کی ہر چیز کی ٹیک کیئر کرنا, جہاں اگر ڈس آرڈر آ رہا ہے اس کو آرڈر میں کنورٹ کرنا اور ہر چیز کے ساتھ جسٹس اور انصاف کرنا. ایگزیکٹلی. اچھا سر, ایکسٹریمسٹ ایلیمنٹ اگر ہر دور میں رہے ہیں تو ہر معاشرے میں بھی تو ہیں, پھر اسلامو فوبیا کی ٹرم ہم اتنی کیوں سنتے ہیں, اسے اسلام سے منسوب کیوں کیا جاتا ہے؟ بالکل یہ بات آپ کی صحیح ہے. اگر ہم کرسچن سوسائٹیز کو دیکھیں, یہودی ہندو سوسائٹی کو دیکھیں, بہت زیادہ فرنج اور ایکسٹریمسٹ ایلیمنٹس ہر سوسائٹی میں ہمیں نظر آتے ہیں, کیونکہ مسلمان دنیا میں ایک بڑی تعداد میں ہیں, کیونکہ جو کولونیل ایرا ہے جو ہم جس دور میں ابھی رہ رہے ہیں, پوسٹ کولونیل دور میں رہ رہے ہیں, تو اس میں جو 17 سینچری تک جو دنیا کا ورلڈ آرڈر تھا اس میں 2-3 اسلامک سپر پاورز تھیں, تو یورپین اور ویسٹرن آرڈر نے ان کو ڈیفیٹ کر کے اپنا ایک آرڈر دنیا میں لے کر آئے. تو اب آئیڈیالوجی کی بھی جنگ ہے, وہ اسلام کو پروجیکٹ کرنا چاہتے ہیں ایک ایکسٹریمسٹ آئیڈیالوجی کے طور پہ, جبکہ اسلام جو ہے وہ بہت ہی ایک بیلنسڈ آئیڈیالوجی ہے اور جیو اور جینے دو کے اصول پہ یقین رکھتا ہے. یعنی میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو اسلامک ویلیوز ہیں وہ ان کے لیے اس لیے تھریٹ ہیں کہ وہ ان کی ویلیوز کا ایک سبسٹیٹیوٹ کے طور پہ موجود ہیں. یعنی جو ٹوٹل میٹیریلسٹک اور کیپٹلسٹک سسٹم ہے ویسٹ کا, اس کے اگینسٹ اسلام جو ہے وہ ایک بیلنس سسٹم دیتا ہے, نہ ایک ایکسٹریم پہ جاتا ہے نہ دوسرے ایکسٹریم پہ جاتا ہے. تو اس لیے اسلام کو ایک بیڈ لائٹ میں پٹ کرنے کے لیے
وہ سارے مسلمانوں کو اس ایکسٹریمسٹ اور فرنج ایلیمنٹ سے آئیڈینٹیفائی کرنا چاہتے ہیں دنیا میں, جبکہ مسلمان خود اپنے آپ کو اس سے آئیڈینٹیفائی نہیں کرتے. صحیح. بیسک ایجوکیشن ہم لوگ جب ذکر کر رہے ہیں یونیورسٹیز کے اندر آپ سپیکرز بھی بلا لیں گے, بچے ان کو سن لیں گے کیونکہ بچے اس قابل ہیں کہ ان کو بات سمجھ آ جائے. آپ نے ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز کروائیں, ڈیبیٹ کا ماحول کریٹ کیا, بچے اسٹڈی کر رہے ہیں, ٹیچرز ان کو سنبھال رہے ہیں, مینٹورشپ موجود ہے, آپ جیسے پروفیسرز موجود ہیں جو ان سے بات کر رہے ہیں. لیکن جب ہم آتے ہیں اسکول لیول پر اور کالج لیول پر ہم آتے ہیں تو وہاں پر بچوں کے دماغ میں اس وقت چل رہا ہوتا ہے کہ ہم لوگوں نے بننا کیا ہے, کیا گیمز کھیلنی ہیں, کیسے اماں ابا سے جو ہے وہ بھی بچنا ہے, ٹھیک ہے, کیسے شرارتیں کرنی ہیں, نئی نئی چیزیں جو ہے وہ آپ ایکسپلور کر رہے ہوتے ہیں. سو یہ چیز اسکول کالج میں کیسے امپلیمنٹ ہو سکتی ہے, اور اسکول کالجز میں کیسے جو ہے نا وہ آپ رواداری, محبت, پیار, یہ جذبات, پازیٹیوٹی, اچھا سوچنا, یہ کیسے لائیں گے؟ اس کو لانے کے کئی طریقے ہو سکتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جو ہمارے اسکول لیول پہ ڈفرینٹ ٹیچر ٹریننگ اکیڈمیز اور پروگرامز ہیں ان کی ایکٹیویشن مزید نیکسٹ لیول پہ ہونی چاہیے, اور ہمیں اپنے ٹیچرز کو ویل پیڈ کرنا چاہیے. نو ڈاؤٹ, کیونکہ جو ٹیچنگ پروفیشن ہے اس کے اندر بغیر پریپریشن کے بہت سارے ٹیچرز آ جاتے ہیں جو کہ ٹیچر کے ٹوٹل رول سے ان کی آگاہی نہیں ہوتی. لیکن دوسری طرف میں اس کو ایسے دیکھتا ہوں کہ اگر ہم یونیورسٹی ایجوکیشن ریفارم کریں گے تو وہ ٹیچرز بھی یونیورسٹیز نے پروڈیوس کرنے, اور جیسے ہماری اپنی یونیورسٹی میں اور دیگر یونیورسٹیز میں فیکلٹی آف ایجوکیشن ہوتی ہے, تو وہ چائلڈہڈ ایجوکیشن, پرائمری, سیکنڈری ایجوکیشن, ایجوکیشنل مینجمنٹ, ایجوکیشنل ٹریننگ, لیڈرشپ, اس میں ہم لوگ کافی کام کر رہے ہوتے ہیں. تو ہم لوگ اسکولز اور کالجز کے ساتھ مل کے کام کرتے ہیں, ان کے ٹیچرز کو بھی ٹرین کرتے ہیں. تو ایکچولی جو یونیورسٹی یا اکیڈیمیا ہے اس کو اپنے اندر مزید کولیبریشن اور سینرجی لانی ہوگی کہ یونیورسٹیز جو ہیں وہ اسکول ٹیچرز کو جو دنیا میں بہترین پریکٹسز ٹیچنگ کی دریافت ہوئی ہیں وہ اسکول اور کالج ٹیچرز کو ٹرین کریں. تو میرے نزدیک تو یہ طریقہ ہے جو میں سمجھتا ہوں ایک ورکیبل سولوشن ہے, کیونکہ یونیورسٹیز جو ہیں وہ اس کے اندر بہت ہائی لیول پہ ایجوکیشنل پروسیس کو سمجھا جاتا ہے, لرنر سائیکالوجی سمجھی جاتی ہے. تو وہ بیسٹ پوزیشن میں ہے کہ وہ یونیورسٹی اور کالج ٹیچرز کو ٹرین کریں. انشاءاللہ. سر بہت شکریہ آپ کی آمد کے لیے, بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. تھینک یو سو مچ. ہماری بھی مدد کرنے کے لیے, ہمارے ناظرین کی بھی مدد کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود تھے انجینئر پروفیسر ڈاکٹر اطہر محمود صاحب. اور اسی طریقے سے آپ لوگوں کو صرف میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہم لوگ یہ ٹاپک ڈسکس کر رہے ہیں ڈیلی, آپ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ مختلف نیریٹیوز بتانے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن آپ لوگ خود بھی جائیں اس کے بارے میں پڑھیں اور ریسرچ کریں, اور اپنے بچوں کو ساتھ بٹھا کر جو ہے اس کے بارے میں سنیں اور ان تک یہ باتیں پیاری پیاری پہنچائیں. اور نجم, کیونکہ تعلیم و تربیت کی بات ہو رہی ہے, تعلیمی اداروں کی بات ہو رہی ہے, تو ایک ایسا ادارہ بھی ہے جو بچے سڑکوں پہ کام کر رہے ہوتے ہیں ان کی تعلیم کا بندوبست کرتا ہے, ان کو بیسک ایجوکیشن دینے کے بعد ان کو اچھے اسکولز میں ایڈمٹ کروایا جاتا ہے اور پھر ان کی فیس پے کی جاتی ہے. کل ان کے 2 سال مکمل ہوئے, ایک زبردست تقریب کا اہتمام کیا گیا. میں وہاں پہ گئی, لوگوں سے بات کی, بچوں سے بات کی, بڑی زبردست ایکٹیویٹی تھی, بڑا اچھا لگا مجھے وہاں جا کے. میں نے کیا باتیں کی, میں نے وہاں کیا دیکھا, آپ کو بھی بتاتے ہیں. میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل, لوگ ملتے گئے, کارواں بنتا گیا. ایسا ہی ایک کارواں ہے کاروان مدبر. یہ کارواں شروع ہوا تھا 2021 میں, اور یوں ہی لوگ ملتے گئے, کارواں بنتا گیا, اور ایسے بچوں کو پڑھانے کا سلسلہ شروع ہوا جو سڑکوں پہ یا تو بھیک مانگتے تھے یا پھر کہیں کام کرتے تھے. ان بچوں کو پڑھانا اس لیے بھی ضروری تھا کہ یہ بچے معاشرے کے فعال رکن بن سکیں, اور جوک در جوک یہ بچے آنا شروع ہوئے. کبھی ان کے لیے کھانے کا اہتمام, کبھی ان کے لیے نئے کپڑوں اور جوتوں کا اہتمام, تو کبھی ان کو پڑھانے کے لیے نت نئے جتن کرنا. یہی مقصد ہے کاروان مدبر کا. یہاں آنے والے بچوں کو نہ صرف انٹرٹین کیا جاتا ہے بلکہ پڑھایا بھی جاتا ہے, اور جو ہی ان بچوں کو بڑے سکولز میں بھیجوانے کا سلسلہ شروع ہوگا تو ان کی فیس بھی یہی ادارہ ادا کرے گا. یہ تمام کام اللہ کی خوشنودی کے لیے کیا جاتا ہے, فی سبیل اللہ کیا جاتا ہے, اور اس ملک کے شہریوں کے لیے کیا جاتا ہے. وہ تمام لوگ جو اسکولوں سے باہر تھے, جو اپنے بچوں کو بھیجنا پسند نہیں کرتے تھے, ان کی کاؤنسلنگ کی جاتی ہے تاکہ ان کے بچے پڑھ سکیں, اور پیرنٹس کی جو ضروریات ہوتی ہیں ان کا بھی خیال رکھا جاتا ہے. اس سے بہتر انیشیٹو کیا ہو سکتا ہے؟ آج دوسری سالگرہ منائی جا رہی ہے کاروان مدبر کی. ہم یہاں موجود ہیں, ایکٹیویٹیز ارینج کی گئی ہیں, آج دیکھتے ہیں کیا کچھ ہونے والا ہے. من الشیطان الرجیم
بسم اللہ الرحمن الرحیم جمال ہستی حیات اس کی بشر نہیں عظمت بشر ہے. ہم لوگ کا بیسکلی جو ایم ہے اسٹریٹ اسکول کا وہ یہ ہے کہ ہم لوگ بچوں کو بیسک ایجوکیشن دے کے ان کا ایڈمیشن کرواتے ہیں ہم لوگ اسٹریٹ اسکول میں کسی بھی اچھے اسکول میں, اور ہم لوگ ان کے جو بھی ایکسپینڈیچرز ہیں وہ ہم لوگ اٹھاتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہم لوگ مین ایکٹیویٹیز کرتے ہیں اسکول میں وہ ہے ہماری اکیڈیمک ایکٹیویٹیز بھی ہوتی ہیں, کو کریکولر ایکٹیویٹیز بھی ہوتی ہیں. اکیڈیمک ایکٹیویٹیز میں ہم بچوں کے سیشنز وغیرہ کر لیتے ہیں, ان کو لائک ABC 1 2 3 یا بیسک جو اکیڈیمک ایجوکیشن ہے وہ دیتے ہیں. اور ایکسٹرا کو کریکولر ایکٹیویٹیز میں ہم لوگ ان کی پینٹنگ, ڈرائنگ یا مارشل آرٹس بھی ہم لوگ بچوں کے کرواتے ہیں. سو یہ جو ہیں ہماری وہ ایکسٹرا کو سیکنڈ اینیورسری پہ جو بچے پرفارم کر رہے ہیں, پیارے پیارے یونیفارمس میں موجود ہیں, ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ کیا پڑھتے ہیں, اس کے علاوہ کیا کرتے ہیں, ایکٹیویٹیز کیا ہوتی ہیں اور شوق کیا ہے ان کا. ایک بچہ میرے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ ساحل. ساحل, کیا کرتے ہو؟ ادھر اسکول پڑھتے ہیں. اور پڑھنے کے علاوہ کیا کرتے ہو گھر جا کے؟ گھر بھی جانے ہو, اسکول بھی پڑھتے ہیں, سارے چیز بھی پڑھتے ہیں. اور کام بھی کرتے ہو؟ شاباش. اچھا مجھے یہ بتاؤ, یہ یونیفارم پہنا ہے, کیا بنو گے بڑے ہو کے؟ ہم نے کمانڈو. واو, کمانڈو بنے گا یہ پیارا سا بچہ, اور اس نے یونیفارم بھی پہنا ہوا ہے. ایسے ذرا کیمرے کی طرف منہ کر کے دکھاؤ نا, یہ پیارا سا آپ کا یونیفارم ہے. کمانڈو والے کام بھی کرتے ہو؟ ہاں. بہن بھائیوں کو مارتے تو نہیں ہو؟ نہیں. وائٹ یونیفارم دیکھتے ہیں ہم سوچتے ہیں کہ یہ بچہ ضرور نیوی میں جانے کا خواہش مند ہوگا, اور اس وقت یہ نیوی آفیسر بنا ہوا ہے. بچے سے پوچھتے ہیں اس کا نام کیا ہے اور ارادے کیا ہیں اور یہاں پہ کیا کرتے ہیں. جی آپ کا نام کیا ہے؟ سمیر آغا. سمیر, آپ نے نیوی کا یونیفارم پہنے, بڑے ہو کے نیوی میں جاؤ گے؟ ہاں. ویری گڈ. اور یہاں پہ پڑھتے ہو, پڑھنے کے علاوہ کیا کام کرتے ہو آپ؟ علاوہ یہ کتابوں کا نام, یہ دنوں کا نام, یہ گیم کرتے ہیں, یہ فٹ بال, کرکٹ, یہ کام بھی کرتے ہو؟ ہاں کام بھی کرتے ہیں. کیا کام کرتے ہو؟ یہ کباڑ کام کرتے ہیں. اچھا, پڑھ کے اچھا لگتا ہے, خوشی ہوتی ہے؟ ہاں خوشی ہوتے ہیں. اسٹریٹ اسکول اس میں میرا یہ کام ہے کہ میں ایکٹیویٹیز کو پلان کرتی ہوں کہ بچوں کا جو ہے اسپورٹس بھی ہو رہا ہو, اسٹڈیز بھی ہو رہی ہوں اور مارشل آرٹس بھی ہو رہا ہو. ان ساری چیزوں کو مینیج کر کے پراپرلی چلتے ہیں. ہم جو ہماری اسٹریٹ اسکول لیڈ ہیں ان کے ساتھ کنیکٹ کرتی ہوں اور ان کو کنیکٹ کراتی ہوں ہمارے جو CEO ہیں ان کے ساتھ. ہمارا جو انیشیٹو ہے کاروان مدبر کا, بیسیکلی انڈر پریولیج اسٹوڈنٹس, انڈر پریولیج بچے اور فیملیز کو سپورٹ پرووائڈ کرنا. اور ہمارا جو اسٹریٹ اسکول ہے, جو ابھی ہماری سب سے بڑی زینت بھی کہہ سکتے ہیں, وہ تقریباً ہمارے 30 سے 40 اسٹوڈنٹس رائٹ ناؤ ہم کیٹر کر رہے ہیں, ان کو فری آف کاسٹ ایجوکیشن پرووائڈ کر رہے ہیں. فرید آغا, آپ نے ایئر فورس کا یونیفارم پہنا ہے, تو بڑے ہو کے ایئر فورس میں جانا ہے یا ڈاکٹر بنو گے, کیا کرو گے؟ ایئر فورس جانے گئے یا ڈاکٹر, کچھ بھی. ایئر فورس میں جانا ہے یا پھر ڈاکٹر بننا ہے, بھائی آپشن تو ہونی چاہیے نا. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ یہاں سے جا کے کیا کام کرتے ہیں آپ اسکول سے جانے کے بعد؟ اسکول کے جانے کے بعد کباڑ کا. اچھا, اور امی ابو خوش ہوتے ہیں جب آپ اسکول آتے ہو؟ ہاں, امی ابو خوش ہو جاتے ہیں. گھر جا کے پوچھتے ہیں آج کیا پڑھ کے آئے ہو؟ ہاں پوچھتے ہیں کہ کیا پڑھتے ہیں. میں بولتا ہوں ABC 1 2 3, یہ مہینے کا دن کا. ویری گڈ. سینئر جو بچے ہوتے ہیں, جو تھوڑی سی ایج جن کی بڑی ہو جاتی ہے, ظاہر ہے تعلیم کا حق تو ان کو بھی ہے, ان کو بھی یہاں پہ پڑھایا جاتا ہے. تو ایک سینئر اسٹوڈنٹ میرے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم, کیا نام ہے آپ کا؟ وعلیکم السلام, ہمارا نام زلگئی ہے. زلگئی کس چیز کو کہتے ہیں؟ زلگئی تو ہمارا زبان کو دل کو کہتے ہیں. دل کو کہتے ہیں. ان کے نام کا مطلب ہے دل. بڑا پیارا, بڑا ڈفرینٹ نام ہے ان کا. آپ یہاں پہ پڑھتے بھی ہیں, کام بھی کرتے ہیں ساتھ؟ پڑھتے بھی ہیں, کام بھی کرتے ہیں. کیا کام کرتے ہیں؟ تو ایسے ہی گودام پہ کوئی لوہا موہا اٹھاتے ہیں, اس لیے.
اور اچھا لگتا ہے پڑھ کے, تھوڑے بڑے ہو گئے لیکن ظاہر ہے باقی اسٹوڈنٹس کے ساتھ آپ کو پتہ چلتا ہوگا نام کیسے لکھتے ہیں, دنوں کے نام, ہفتے کے نام. ہاں بہت اچھا لگتا ہے, پہلے تو نہیں آتا تھا, جب سے ٹیچر آئے تو ہم کو سب آتے ہیں, دنوں کا نام, ہفتوں کے نام, مہینوں کے نام, سالوں کے نام, اپنے نام لکھنا. بہت خوشی ہے ہم اس ٹیچر سے. ویری گڈ. اور یہاں پہ کوئی پینٹنگ بھی کراتے ہیں, کوئی کھیل کود بھی ہوتا ہے؟ ہاں فٹ بال ہے, پینٹنگ ہے, تو باقی سب کچھ ہم کرتے ہیں کھیلنے کے لیے. ہم ٹیچر سے بہت خوش ہیں. اور پڑھنے کے بعد کیا بننا چاہتے ہیں؟ پڑھنے کے بعد تو بے شک ہم انجینئر شوق ہے ہمارا, تو قسمت کے کھیل آگے کیا کہتے ہیں. ذیلگئی کو شوق ہے جناب انجینئر بننے کا, اللہ تعالیٰ ان کی تمام خواہشیں پوری کرے. سینئر اسٹوڈنٹ کے بعد ایک سینئر کمانڈو بھی میرے ساتھ موجود ہے. بڑا پیارا سا بچہ, سے پوچھتے ہیں اس کا نام کیا ہے اور ایمبیشنز کیا ہے. کیا نام ہے آپ کا؟ سمیع اللہ. سمیع اللہ. اپنا نام تو بڑا صحیح طریقے سے پروناؤنس کیا ہے سمیع اللہ نے. بڑے ہو کے کیا بنو گے؟ کمانڈو. کمانڈو بنو گے. اور مجھے یہ بتاؤ کہ یہ یونیفارم پہننے کے بعد کوئی آپ نے سلوٹ مارا کہ نہیں؟ مارے. کیمرے کو دیکھ کے ایک سلوٹ کر دو. میں کاروان مدبر کے ساتھ ایز اے کنٹینٹ کریٹر کام کر رہا ہوں. میں ڈیل کرتا ہوں بچوں کی جتنی بھی ایکٹیویٹیز وغیرہ ہوتی ہیں اور جتنی بھی ایجوکیشن کی جتنی بھی کوریج وغیرہ ہوتی ہے وہ میں کرتا ہوں. میں فاؤنڈر ہوں کاروان مدبر کی. ہماری آرگنائزیشن کا نام ہے کاروان مدبر. یہ جو کاروان مدبر نام ہے یہ جس شخص کے نام سے منسوب ہے وہ میرے شوہر تھے. آئی لاس ہم ان این ایکسیڈنٹ بیک ان 2020 اور نو ڈاؤٹ کہ ان کی اپنی پرسنالٹی وہ ایک بڑی انسپریشن تھی میرے لیے. اور اس کے بعد بھی کچھ ایسی چیزیں ہوئیں. وی ور میرڈ فار لائک 5 years. تو ایسی کچھ چیزیں تھیں جن کو میں نے اپنی موٹیویشن بنایا انسٹیڈ آف کہ میں ان سے ڈی موٹیویٹ ہوتی یا میں اس پہ مایوس ہو جاتی. تو ایک بات میں کافی جگہ مینشن کرتی ہوں اور وہ یہ تھی کہ وائل آئی واز ان مائی عدت تو میں نے کافی لوگوں سے سنا کہ بھئی اولاد ہو جاتی تو نام رہ جاتا, نسل چل پڑتی. تو یہ آئیڈیا میں سمجھتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی بھی بہت بڑی بلیسنگ ہے کہ میرے مائنڈ میں اس چیز کا آنا, اللہ جی سے وہ باتیں کرنا. تو وہ یہ آئیڈیا وہاں سے آیا تھا میرے مائنڈ میں کہ میں نے بھی اب یہ ثابت کرنا ہے کہ بیسکلی یہ جو نام ہے یہ چیزیں جو ہے نا یہ اولاد سے نہیں چلتی, یہ عمل سے چلتی ہیں. اور کچھ لوگ دنیا میں رہ کے دنیا کو سرو کرتے ہیں, لوگوں کو سرو کرتے ہیں, ہیومینٹی کو سرو کرتے ہیں, اور کچھ لوگ دنیا سے جا کے سرو کرتے ہیں. اور آئی فیل سو بلیسڈ کہ میری زندگی میں ایک ایسا انسان آیا جو کہ میری انسپریشن بنا اور مجھے جاتے جاتے ایک کاز دے گیا جینے کے لیے. اچھا, اپنی آرگنائزیشن کے اسٹرکچر کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں. اس وقت کتنے بچے آپ کے پاس ہیں, ان کو کیسے فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے, پھر وہ اچھے اسکولز تک کیسے پہنچتے ہیں؟ سب سے پہلے تو میں تھوڑا سا انٹروڈکشن دینا چاہوں گی کہ ہم نے جب اس کاروان کا آغاز کیا تھا تو ہم نے انوگریشن کی تھی. 100 پیئر آف شوز جو ہے وہ ہم لوگوں نے دیے تھے ایک اسکول میں جس میں بچوں کو شوز کی واقعی ضرورت تھی. اس طرح سے ہم نے انوگریشن کی تھی اور اس کے بعد ہم نے ڈفرنٹ اسکولز میں ڈفرنٹ ایکٹیویٹیز کی ہیں, اسپیشلی اسٹریٹ چلڈرن کے لیے. EOTO فاؤنڈیشن ہے وہ بھی اسٹریٹ چلڈرن پہ بہت کام کر رہے ہیں سنس 2014. ہم نے ان کے بچوں کے ساتھ کافی ساری ایکٹیویٹیز کی اور پھر جون میں 2021 میں ہم لوگوں نے انفیکٹ میرے اپنے گھر سے ہم لوگوں نے اسٹریٹ اسکول کا آغاز کیا تھا, جس کو بعد میں میری ماما نے چلانا شروع کیا اور میں نے پھر اسٹریٹ اسکول نیکسٹ کھولا اسلام آباد میں I8 مرکز کے اندر. ہمارے پاس I8 مرکز میں اس ٹائم پہ اراؤنڈ 30 اسٹوڈنٹس ہیں اور مین ہمارا اوبیسلی ایم یہ ہے کہ ان بچوں کو ہمارے اسٹریٹ اسکول میں ایک بیسک ایجوکیشن دی جائے, تعلیم بھی اور ساتھ ساتھ تربیت بھی, کہ یہ لوگ پرائیویٹ سکولز میں ہم لوگ ان لوگوں کو ایڈمیشن کرا سکیں اور وہ بھی ہم لوگ ان کو فلی اسپانسر کریں گے. مین آئیڈیا یہ ہے. اور ہمیشہ میں ایک بات کرتی ہوتی ہوں کہ ہمارے جو یہ نام والے سکولز بھی ہیں نا وہاں پہ میں نے تعلیم تو بہت دیکھی ہے, تربیت کی تھوڑی سی کمی نظر آتی ہے. تو میرا مین آئیڈیا یہ ہے کہ میں ان بچوں کو تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت دوں گی اور ان کا انٹرسٹ ڈیولپ ہو ایجوکیشن کے معاملے میں. ہم لوگوں نے تو بھئی ہم میں سے کافی سارے لوگوں نے تو ماں باپ کے ڈر کی وجہ سے بھی مارے کھا کے بھی اور غصے سن کے بھی اور رٹے مار کے بھی بس نکل آئے ہیں نا. لیکن میں یہ چاہتی ہوں کہ یہ بچے جو ہے نا انٹرسٹ لے کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر, ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ. یہ سفر احساس کا سفر ہے, یہ سفر یوں ہی جاری رہے گا. اس پیارے پاکستان میں کھلنے والا ہر پھول
यूं ही फलता फूलता रहेगा और इस मुल्क में रहने वाले लोग यूं ही इन प्यारे बच्चों का एहसास करके इनकी तालीम और तरबियत का एहतमाम करते रहेंगे। और ये बच्चे, इनके सीनों पे सजी ये वर्दियां इस बात की गवाही देती हैं कि आने वाले वक्त में हमारे मुस्तकबिल में यही बच्चे हमारे मेहमान होंगे, इस मुल्क को संवारेंगे और निखारेंगे। वेलकम बैक जनाब। क्या हो गया अगर हम बड़े हो गए, कभी हम भी बच्चे थे, तो आज हम बच्चों की पेरेंटिंग से मुतालिक बात करने वाले हैं। हमारे अम्मी अब्बू ने हमारी तरबियत कैसे की, हमें कैसे सिखाया, हमारी कितनी बातें मानी, और आजकल के जो अम्मी अब्बू हैं उनको अपने बच्चों को कैसे ट्रीट करना है, उनके मूड का कैसे ख्याल रखना है, उनको इक्वल अटेंशन कैसे देनी है, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। क्योंकि समटाइम्स ये होता है कि बच्चे कुछ चाह रहे होते हैं, पेरेंट्स मान नहीं रहे होते, पेरेंट्स की अपनी कोई लॉजिक होती है, बच्चों ने भी अपने हिसाब से लॉजिक सोच के रखी होती है कि भाई ये काम करना है तो इस वजह से कर रहे हैं, या तो बहुत अच्छा लगता होगा और या फिर दोस्त कर रहे होंगे। और साथ साथ ये भी होता है ना कि अक्सर अम्मा अब्बा ये भी मिसाल देते होते हैं कि हमारे दौर में ऐसी चीज़ थी, आज के दौर में ऐसा नहीं होता, हमें ज़्यादा पता है, आपको नहीं पता। और बच्चों को भी ये लग रहा होता है कि उन्होंने जो चीज़ देखी है आज से पहले उनके अम्मा अब्बा या उनकी पिछली जनरेशन ने तो ये चीज़ एक्सपीरियंस ही नहीं की, तो ये वाइस वर्सा सिचुएशन है। इसी के ऊपर हम लोग बात करेंगे और ख़ास तौर पर एक जनरेशन गैप की जो बात की जाती है उसको भी एड्रेस करेंगे। बहुत सारे सवालात हैं, हम अपने गेस्ट की तरफ मूव करते हैं। माहिर नफ्सियात हैं और ख़ास तौर पर एजुकेशनल हवाले से एजुकेशनल साइकोलॉजिस्ट हैं, हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरमा डॉक्टर आयजा आबिद यज़दानी साहिबा। अस्सलाम वालेकुम मैम, गुड मॉर्निंग, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। कैसी हैं आप? थैंक यू, इट्स ऑलवेज अ प्लेजर टू बी हियर। मैम, एक तो जिस तरह मैंने जिक्र किया कि बहुत सारे सवाल आते हैं, लेकिन सबसे पहला बड़ा जेनेरिक से सवाल कि आजकल के लिहाज से या ओवरऑल बच्चों की तरबियत होनी कैसी चाहिए, क्या वो अहम फैक्टर हैं जिनको मद्देनजर रखना है? प्यार से, मोहब्बत से और अंडरस्टैंडिंग से कि ये इनकी एक अपनी शनाख्त है, इनकी अपनी आइडेंटिटी, पर्सनालिटी है, इनकी अपनी एक टेम्परामेंट है। ये हमारे फोटो कॉपीज़ नहीं है। याद है मैंने ये पहले भी कहा था कि ये हमारी तरह हैं ही नहीं, ये हमसे हैं लेकिन हमारी तरह नहीं है। ये इस वक्त के हिसाब से आपने इनको पालना है, ये हज़रत अली का कॉल भी है, आने वाले वक्त के हिसाब से। तो बच्चों को आपने प्यार से इसलिए करना है क्योंकि उनका और कोई है नहीं। तो घर पहला तहफ़्फ़ुज़, पहली प्रोटेक्शन, सेंस ऑफ सिक्योरिटी वाली जगह होती है। यहीं पे बच्चे ने अपना गुस्सा भी निकालना है, यहाँ पे रोना भी है, बदतमीज़ी भी करनी है, सब कुछ करना है। यहाँ आपने उसको गाइड करना है कि इट्स ओके, अगर तुम उदास हो तो ठीक है, अगर तुम्हें गुस्सा चढ़ा है तो आओ हम मिल के देखते हैं क्यों गुस्सा चढ़ा, ठीक है ना। तो बच्चे की जो टेम्परामेंट है उसके हिसाब से चलना बहुत ज़रूरी। सब बच्चे बराबर नहीं होते, ना वो हमारे जैसे होते, हम तो जैसे भी थे वो इररेलेवेंट है हम कैसे थे। और समटाइम्स बच्चों की शिकायत होती है पेरेंट्स के लिए, पेरेंट्स बड़ी शिकायत करते हैं बच्चा बागी हो गया है, सुनता नहीं है, बदतमीज़ है। अब उसके पीछे क्या वालिदैन के अपने रवैये होते हैं या डिफरेंट सोशल बिहेवियर्स जिनके साथ बच्चों का एक्सपोजर होता है? वजह क्या होती है बच्चों के गुस्सा करने की, बात ना मानने की? देखिए, बच्चे ऐसे खाम में नहीं गुस्सा करते। मैंने जो पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा देखा, मैं भी पेरेंट हूँ, मैं भी गिल्टी पार्टी हूँ उसकी, ठीक है। हम रिपीट बहुत करते हैं, एक बात के पीछे पड़ जाते हैं। बहुत खूब आपने कहा, हाँ सही बात है। सुबह होती ही नहीं है, उठो उठो, ये करो ये करो ये करो। अच्छा, वही रेपिटेटिव, कोई भी आप पीटीवी का, सॉरी नॉट पीटीवी, कोई भी ड्रामा आप देखते हैं ना, उसकी स्क्रिप्ट आप देखें कितनी लिमिटेड होती है। वो हमारे घरों की भी स्क्रिप्ट ऐसी है, वही जुमले पढ़ो पढ़ो पढ़ो। अच्छा, बच्चों पे एक और दबाव क्या है, सुबह सवेरे उठेंगे, स्कूल जाएंगे, स्कूल में ऐसे बैठो, वो भी है, मर्जी है नहीं है, मूड है नहीं है। बच्चा कंट्रोल में रखता है अपने आप को। जैसे ही घर आता है, अब वो बच्चा रिलैक्स करना चाहता है। कई बच्चों के वो आता नहीं है तो कारिया या कारी बैठा होता है, बिल्कुल। अब फिर उनको डांट पड़ती है। भाई देखें, आपको ट्रांजिशन के लिए टाइम चाहिए होता है, बच्चे को टॉयलेट जाना होता है, मुंह हाथ धोना होता है, खाना खाना होता है, अपना मी टाइम चाहिए होता है कि मैं अकेले से थोड़ी देर अपने आप को अच्छा नहीं, वो नहीं वो तो आ गए, तो अभी बैठो, इधर बैठो। फिर उसके बाद ट्यूशन करा देंगे, फिर पढ़ा देंगे। अब 8, 9, 10, 11 बजे तक ये छोटे छोटे बच्चों का भी रूटीन चल रहा है। 12 घंटे की नींद चाहिए बच्चों को 12 साल तक। मैम आप बिल्कुल दुरुस्त बात कर रही हैं, बिल्कुल दुरुस्त बात कर रही हैं। और इस पे मुझे एक और चीज़ याद आती है, वो ये कि हम लोग ना बच्चों के साथ एक
रेस में लगवा देते हैं कि सब जो है रेस में चल रहा है। अच्छा, अपनी अच्छी गाड़ी जब हमारे पास आती है, हम लोग बोलते हैं जी इन्वेस्ट करके हमने गाड़ी ली या प्लॉट लिया, और कुछ लोग ये एक टर्म यूज करते हैं जिससे मुझे इख्तिलाफ है, जब बच्चे बड़े हो जाते हैं हमारी कुल जायदाद ये है, और उस जायदाद पे जो इन्वेस्टमेंट की है वो इन्वेस्टमेंट वापसी की तलाश भी होती है। बिल्कुल ऐसी है कि हमने इतना पढ़ाया। अब देखिए उस माइंडसेट साथ ना बच्चों को भी प्रेशर होता है कि हमें नौकरियां लेनी हैं तो इस लेवल की नौकरियां लेनी है, बेशक उनकी कैपेबिलिटी हो या ना हो, फिर उनको वो सारी चीज़ें मैंने देखा है। स्पेशली मैंने जैसे साइकोलॉजी एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आपको बहुत ज़्यादा डिग्रियां लेनी पड़ती हैं, लेकिन बड़ी यंग लेवल पे वो कहते नहीं जी हमें बस नौकरियां मिल जाएं, कि हमने तो इतना पैसा लगा के बैचलर्स किया ना, बट बैचलर्स जस्ट द बिगिनिंग। बिल्कुल। अच्छा, एक और चीज़ डॉक्टर आयजा बड़ी कॉमन होती है कि छोटे छोटे से ब्रेन्स, 4-5 साल का बच्चा इतना ओवरबर्डनड होता है। जैसे आपने कहा ना कि वो पहले स्कूल जाएगा, फिर वो घर आके वो स्पारा पढ़ने चला जाएगा, फिर वो ट्यूशन चला जाएगा, फिर कोई दूसरी एकेडमी भी उसने ज्वाइन की होगी, तो सुबह 7 बजे से लेके शाम कोई 8-9 बजे तक वो चल सो चल की रूटीन होती है, फिर कोई खेलने का टाइम नहीं मिलता, नींद प्रॉपर नहीं होती। क्या बच्चों के बर्डन को कम करना चाहिए अर्ली एज में, या उनकी काउंसलिंग करनी चाहिए, या उनको कैसे ट्रीट करें कि भाई बच्चे तुमने इसी पढ़ाई के साथ गुजारा करना है, साथ अपना तुम एंटरटेनमेंट खुद ढूंढ लो, क्या करें? अच्छा, आपने जब कहा ना कि बच्चों की काउंसलिंग, मेरे पास कई दफ़े इस तरह पेरेंट्स कहते हैं जी इसकी काउंसलिंग करें। अब मैं क्या काउंसलिंग करूँ कि तुम पढ़ते रहो, तुम्हें जो कहा जा रहा है तुम एक पपेट की तरह करो, ऐसे तो नहीं है ना। काउंसलिंग मीन्स लेक्चर, तो लेक्चर तो हमने देना नहीं है। आप अभी एक स्टडी में देख रही थी, यूके की स्टडी है, तो बच्चों को देखें, हम कहते हैं जी इमोशनल सपोर्ट हो, फैमिली सपोर्ट हो, घर के माहौल ठीक हो, ये सब कुछ हो। एक और चीज़ जो उनको चाहिए ना वो है कि एक्टिविटीज़ क्या हैं उनके पास लाइफ में करने को, जाने की कहाँ जगह। अब देखें एक लिमिटेड रूटीन में, लिमिटेड एक्सपोजर में, आप यकीन करें जब हम थेरेपी करते हैं हम बच्चों से पूछते हैं जो बहुत स्ट्रेस और बड़ी परेशानी में होते हैं कि आप अपने आप को रिलैक्स करने के लिए अपने फारिग टाइम में क्या करते हो। आपको पता है वो उनके पास कोई जवाब नहीं होता। एक वर्ड होता है ना हॉबीज, जी। अब क्या करते हैं फारिग टाइम में? कुछ भी नहीं करते, सो जाते हैं, खा लेते हैं, खा लिया। और फारिग टाइम में से होते ही कितने हॉबीज के लिए बच्चों के पास अब टाइम भी तो नहीं बचता। अब मेरा भी बेटा पढ़ रहा है, उसने एक दिन बैठे बैठे कैंडल मेकिंग शुरू कर दी, अपना प्रेशर कम करने के लिए। जैसे ही फारिग टाइम होता है, सुबह मैं उठती हूँ तो रोज़ एक कैंडल नहीं बनी होती हमारे घर में। तो एक एक्टिविटी है ना, आपने अपने बच्चे को ठीक है बाहर नहीं जाना, तो घर में आप क्या एक्टिविटीज़ देते हो, घर में उनको क्या ऑप्शन देते हो? अच्छा, एक और चीज़, हम लोग जब मैंने स्टार्ट में कहा कि बहुत जेनेरिक टॉपिक हम लोग ने चूज़ किया है, तो मेरे सामने जो जो चीज़ें आ रही हैं मास्टर की, मैं वो बताना चाह रहा हूँ आपको कि जो बच्चे हैं उनके दरमियान में कंपैरिजन जो हम लोग करते हैं, और ख़ास तौर पर हम लोग ये कहते हैं कि जो सबसे बड़े वाला बच्चा है वो कॉम्प्रोमाइजिंग सिचुएशन में रहे, या तो कुछ घरों में बड़े वाला जो है वो बहुत जिम्मेदार होता है, या फिर हमेशा जो है ना वो ब्लेम गेम ले बड़े वाले बेचारे पे इतना बोझ डाल दिया जाता है मॉरली, कोई बात नहीं छोटा भाई है करना, कोई बात नहीं छोटे भाई को दे दो चीजें। ये पता नहीं क्यों हमारे यहाँ ऐसी है कि बहनें भाइयों को दे दें, अपना हक इसके लिए छोड़ दो, ये पता नहीं क्यों हमसे इतनी सैक्रिफाइसेस मांगी जा रही हैं जबकि इनकी कतई ज़रूरत नहीं होती। आप शेयरिंग सिखाएं, आप मिलजुल के सिखाएं। वो चूंकि हमने एक पेट्रियार्कल सिस्टम है, हमने एक को कर देना, जिम्मेदार कर देना। दूसरा मैं आपको बताऊं जो एक बड़ा अनफॉर्चुनेट ट्रेंड है, जो इतना प्रेशर होता है कम्पीट करने का, फैमिली में मुकाबला करने का, ये अब इसको ना बॉयज़ बड़े डिफरेंटली लेते हैं इस प्रेशर को, और गर्ल्स बड़ी डिफरेंटली लेती हैं। गर्ल्स अपने पे ले लेती हैं कि मैंने करना ही करना है, अम्मी अबू ना नाराज हो जाएं, या एक भी माँ बाप जुमला कह दें, बच्चियाँ उसका बहुत स्ट्रेस सेंसिटिव होती हैं, और हमको इस तरह उनके साथ टेक्निक्स करनी पड़ती हैं, बड़ी मुश्किल से हम उनका स्ट्रेस लेवल कम करते हैं। बॉयज़ का ज़रा डिफरेंट किस्म का होता है आउटवर्ड, लेकिन दोनों में टीन एज में, पर्टिकुलरली पाकिस्तान में, हम एक चीज़ देखें कि सुसाइड का ट्रेंड बहुत ज़्यादा हो रहा है। एग्जैक्टली मेरे माइंड में ये वाक़या आ रहा है, जो 11 साल की एक बच्ची 6 क्लास में पढ़ती थी और उसने सुसाइड कर ली। क्यों? क्योंकि पेरेंट्स अटेंशन नहीं देते थे, प्यार नहीं करते थे। कितनी छोटी सी बात है, उस बच्ची ने कितनी छोटी छोटी बातें दिल में बिठाई होंगी, कितना कुछ सोचा होगा, और जान लेने का डिसीजन कोई छोटी बात नहीं होती, और इतनी सी एज में इतना छोटा बच्चा। तो
पेरेंट्स का जो स्ट्रेस होता है डिफरेंट चीज़ों का वो बड़ा बहुत ज़्यादा होता है, और मैं उनके लिए अल्लाह ताला आसानियाँ करे। मैं ज़्यादा उस पर फैमिली पे तो कमेंट नहीं कर सकती क्योंकि मुझे ज़्यादा नहीं पता, ना कहना चाहिए। बट एक बात तो डेफिनेट है ना कि टीनेजर्स जो बच्चे होते हैं और टीनेजर्स होते हैं वो स्ट्रगल कर रहे होते हैं हर वक्त। एग्जैक्टली। ठीक है, अब आपने उनको एक ख़ास किस्म के मॉडल वाला इंसान बनाना है। हाँ। विदाउट रियलाइजिंग, वो जो आपने शुरू में बात की थी जनरेशन गैप की, कि अब डिफरेंट टेक्नोलॉजी है, डिफरेंट टाइम्स हैं। एक और मैं कई दफ़ा सोचती हूँ हमारे मुल्क में लिविंग बहुत मुश्किल है। देखें, लाइट नहीं है, गैस नहीं है, महंगाई है, पॉवर्टी है, फाइनेंशियल इश्यूज हैं, पेरेंट्स का भी स्ट्रेस है, फिर वो हर कोई अपनी फाइनेंशियल लेवल को चेंज करना चाहता है, फिर लोग बहुत कमेंट करते हैं, तो हमने एक दूसरे पे बहुत कमेंट करना है। तो पेरेंटिंग में पेरेंट्स को एक ढाल बनना होता है अपने बच्चों के लिए। अपने बच्चों को डिफेंड करना चाहिए, ना कि दूसरों की हाँ में हाँ मिलाए। कोई घर शिकायत लेके आ जाए कि इसी का कसूर होगा, ये हमारे बच्चे की सारी खराबी है, ड्रामे कर रहा है, ऐसे करता है, ये सुनता नहीं है। क्यों नहीं बच्चा सुनता? अच्छा, ये जुमले भी बच्चों को कितना हर्ट करते हैं ना, कि ये ड्रामे कर रहा है, ये झूठ बोल रहा है, ये गलत बात कर रहा है, ये ठीक कर ही नहीं सकता, सारा कसूर इसका है। इतने नेगेटिव और अंडरमाइनिंग जुमले होते हैं कि बच्चा अपनी आप को क्वेश्चन करना शुरू कर देता है। आपको पता है, अगर मैं खुश हूँ या मैं उदास हूँ और मुझे इजाज़त ना दी जाए एक्सप्रेस करने की, तो मैं क्या महसूस करूँगी? आप कभी सोचें, आपको कुछ मना किया जाए कि नहीं तुम गलत सोच रही हो, आप अपने आप को क्वेश्चन करते रहोगे एवरी स्टेज ऑफ लाइफ। तो जब बचपन में हम क्वेश्चनिंग इतनी करते हैं अपने आप की, तो कैसे एडल्ट्स बनेंगे? कल को इन्होंने ही मुआशरा चलाना है ना। तो ये सेफ मेंटली ही नहीं फील करे, तो इसलिए अभी मेंटल हेल्थ क्राइसिस पाकिस्तान में चल पड़ा है। ओके। और मैम, एक और फादर के रोल की अगर हम बात करें, ये किसने डिफाइन किया है कि माओ ने बाप से डराना ही डराना है बच्चों को, और फादर की एक ऐसी पर्सनालिटी बनाई हुई है कि घर के अंदर दाखिल हों तो खामोश हो जाएं, बच्चे छुप जाते हैं लिटरली। जिसकी एब्सेंस है डराएंगे तो उसी से ही ना, जो सामने है उसने तो क्या ही डराना है अपने आप से। लेकिन एक फादर जो इतना बाहर भी एफर्ट कर रहा है, जब वो घर में भी आता है तो शायद उसकी तरफ से ये डिफाइन की हुई चीज भी नहीं है। बिल्कुल। लेकिन वालिदा ने ये बता दिया है कि फादर आएंगे तो ये शिकायत उन तक पहुंचेगी, भाऊ आ जाएंगे। देखिए ना, ये स्किल्स नहीं होती ना, पेरेंटिंग स्किल्स नहीं होती हमारे यहाँ। बड़े ऑटोमेटिकली जी बड़े हो गए, शादी हो गई, अब बच्चे, बड़ी चीज़ें ऑटोमेटिक होती हैं। एक्चुअली आपकी वैल्यूज़ जो सारी होती हैं ना, एक्टिवली ट्रांसफ़र होनी होती हैं। अब माओं को जब बच्चियों को जब नहीं सिखाया जाता या बॉयज़ को नहीं सिखाया जाता कि आपने प्रॉब्लम्स के साथ डील कैसे करना है, तो वो फिर डराते हैं। अब मुझे भी अगर बचपन में ये खाना दे के इस तरह खिलाया गया कि बहुआ आ जाएगा, तो मैंने भी वही करना है अपने बच्चों के साथ। Exactly. ये भी तो जनरेशन टू जनरेशन चल रहा है। जो पेरेंट्स आपको देख रहे हैं, उनके लिए मैं चाहती हूँ थोड़ा सा ये भी बताएं कि वो बच्चे जिनको हम बचपन में डराते भी हैं डिफरेंट चीज़ों से, जिनको हम ऐसे जुमले भी कहते हैं जो उनकी पर्सनैलिटी को अंडरमाइन करें, वो बड़े होके कैसे इंसान बनते हैं, उनका कॉन्फिडेंस क्या होता है? हाँ। देखें, जो डरा हुआ इंसान होता है ना, अब एक मैंने हमेशा जुमला कहती हूँ, मैंने कई दफ़ा पब्लिक में देखा है, चल रहे होते ना बच्चे, भागो नहीं गिर जाओगे। तो देखें ना, उस बच्चे ने नहीं भागना, उसने हर चीज़ में डरना है। तो आप फिर कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हो कि जैसे ही वो 15, 16, 20 इयर्स का होगा वो कोई लाइफ में डिसीजन ले सके? वो तो हमेशा देखेगा पेरेंट्स की तरफ। हाँ। फिर वो बेगम आ जाएगी तो फिर बेगम को ही तरफ ही देखेगा ना। तो जो कॉन्फिडेंस, डिपेंडेंट रहेगा, डिपेंडेंट। तो जो आपकी अपने बिहेवियर से, अपनी एक्टिविटी से आपको जो लर्निंग आती है, सीखते हैं आप ना, अच्छा किया तो सीखा, बुरा किया तो मैंने क्या गलत किया तो मैं उसको कैसे ठीक करूं। कॉन्फिडेंस तो उससे आता है, लेकिन जब आपके एक माइंड में एक चीज़ डाल दी जाती है कि इससे तो होना ही ख़राब है, और जब भी बच्चा कोई नई चीज़ करता है तो क्या कहा जाता है, मैंने कहा था ना खराब कर देगा, तुमसे तो होना ही नहीं है। वो इतनी घर में एक होती है शोर शराबा, बच्चे चुप कर जाते हैं। अच्छा, बच्चों का चुप करना बहुत खतरनाक है, आप उसको ओबीडियंस में ना लाएं। बच्चों का चुप करने का मतलब ये अंदर ही अंदर कुड़ते रहते हैं और आपको बुरा समझते रहते हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा आपकी आमद का, और हम उम्मीद करते हैं कि ये टॉपिक जो है वो इसी तरीके से चलता रहेगा और बहुत सारे लोगों को
अच्छी अच्छी चीज़ें जो है वो सीखने को बिल्कुल। मिलेंगी। पेरेंटल गाइडेंस पे बात करना इसलिए भी ज़रूरी है कि बहुत से पेरेंट्स के रवैये बच्चों की पर्सनैलिटी को तबाह कर देते हैं। बच्चों ने क्या देखना है, कब पढ़ना है, कब खाना है, उनकी नीड्स क्या है, उनका मूड स्विंग अगर है तो उसको अंडरस्टैंड करें। अगर बच्चा गुस्सा कर रहा है, एग्जैक्टली शोर कर रहा है, उसके पीछे कोई रीज़न होगी, उसके पीछे पेरेंट्स की गलतियाँ भी हो सकती हैं, सोसाइटी का प्रेशर भी हो सकता है, वो किसी भी हवाले से हो सकता है, और फिर टीचर्स की तरफ से भी कोई ऐसी बात हो सकती है जो बच्चे को परेशान करिए, उसको एक्सप्लोर करें, अपने बच्चों के साथ दोस्ती करें, उनसे बात करें और उनके बारे में जानना सीखें। आप बच्चों से कैसे बात करेंगे, आप कैसे उनसे बातें निकलवाएंगे, कैसे दोस्ती होगी, इस सब पे आपको काम करने की ज़रूरत है और हम आपको हेल्प आउट करेंगे कि आपने कैसे अपने बच्चे के साथ दोस्ती करनी। एग्जैक्टली। एक ब्रेक की तरफ जाते हैं, वापस आएंगे नए टॉपिक के साथ, नए मेहमान के साथ। हमारे साथ रहिए। सब बिखर जाएगा, सब फना हो जाएगा। क्या करती और घर बैठ के इंतजार करती कि तुम कब कॉल बैक करोगे, कब मुझे रिप्लाई करोगे? खुदा के कहर से डरे भाई साहब, गरीब की बद्दुआ तो अर्श भी हिला देती है। जो मैंने फैसला किया है, सब पे ये फर्ज है कि उसकी हमायत की जाए। ये सिर्फ तुम्हारी खुशी नहीं थी, मेरी खुशी भी थी। मेरी खुशी साथ क्यों कुर्बान की तुमने? एक बार फिर से आपको सुबह पाकिस्तान में खुश आमदीद कहते हैं। ख़वातीन हज़रात, हम लोगों की कोशिश ये होती है हमेशा से कि ऐसी पॉजिटिविटी की बातें करें और ऐसी पॉजिटिव शख्सियात को आपके सामने लाएं जिनसे आपको भी मोटिवेशन मिले। और इस वक्त जो तमाम मेरी बहनें, मेरी माएँ घरों पे बैठी हैं और वो कुछ ना कुछ स्टार्ट करना चाहती हैं, ऑनलाइन भी और इसके अलावा अपना कोई स्टोर भी अगर फिजिकली भी लॉन्च करना चाहती हैं, तो सारे प्रोसेस क्या होगा हम उसके ऊपर बात करेंगे, क्योंकि अब ख़वातीन भी कारोबारी सरगर्मियों में पेश हैं और ये कंधे से कंधा मिलाकर चलने वाली जो बात थी, ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारे माशरे में बढ़ चढ़कर सामने आ रही है। और इसी के हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ जो शख्सियात मौजूद हैं, टेक्सटाइल डिज़ाइनर हैं, तो टेक्सटाइल डिज़ाइनिंग के हवाले से भी बात करेंगे और इनकी टेक्सटाइल डिज़ाइनिंग को इन्होंने कैसे होम डेकोर में जो है ना वो टर्न किया है, तो इसके ऊपर भी हम लोग बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है एंटरप्रेन्योर हैं और टेक्सटाइल डिज़ाइनर भी हैं, मोहतरमा किंजा सईद साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। कैसी हैं? थैंक यू फॉर हैविंग मी। ओके, माशाल्लाह आपके दो टैलेंट, एक तो होम डेकोर और दूसरा आपका अपना टेक्सटाइल। सो ये सब स्टार्ट कैसे हुआ और मर्ज कैसे हुए दोनों चीज़ें? बेसिकली मैंने बैचलर्स किया है टेक्सटाइल डिज़ाइनिंग में और रिसेंटली भी ग्रेजुएट हुई हूँ। तो टेक्सटाइल डिज़ाइनिंग में सिर्फ एक क्लोथिंग ब्रांड नहीं आता, उसमें होम डेकोर भी होता है, दैट इज़ बेसिकली कॉल्ड होम टेक्सटाइल्स। तो ये सब मेरा काम होम टेक्सटाइल्स का है और इसके साथ मैं अपना क्लोथिंग ब्रांड भी रन कर रही हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और ये भी और आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होने से पहले ही माइंड बन गया था, आपने ब्रांड लॉन्च कर दिया था, राइट? एग्जैक्टली
Exactly. और कैसे मैंने उसी आइडिया पे- कैसे आया, मतलब जब आप सीख रही थी तो आपने सोचा कि बस अब इसको बिजनेस बनाना है, सही लश पश किस्म का अच्छा सा कपड़े भी हो उसमें, होम डेकोर भी हो, सारी चीज़ें? बेसिकली मेरा जो माइंड था वो क्लोथिंग ब्रांड की तरफ ही था और मैंने उसी पे वर्किंग स्टार्ट की थी। जब मेरा थीसिस चल रहा था तो उसी के साथ साथ मैंने इस पे अपने ब्रांड पे काम स्टार्ट कर दिया था। सही। लेकिन फिर मेरे कुछ इवेंट्स आए, जो एग्जीबिशंस होती हैं इस्लामाबाद में आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड है इसका, एग्जीबिशंस के थ्रू लोग अपना बिजनेस प्रमोट कर रहे हैं। नो डाउट। तो मैंने ऐसे ही बस जो है वो एक वॉल हैंगिंग बनाई, ठीक है, और टोटली इनोवेटिव आइडिया था क्योंकि हम लोग जो है वो सैम्पलिंग करते हैं। बीइंग अ टेक्सटाइल स्टूडेंट हम लोग की डिफरेंट फैब्रिक होती है, डिफरेंट फैब्रिक के ऊपर काम करते हैं। तो इसी तरह नेट फैब्रिक जो नेट होती है उसके ऊपर भी हमने काम किया। तो उससे मुझे फिर आइडिया आया कि क्यों ना मैं वायर्ड गॉज के ऊपर काम करके देखूं। विंडोज़ के अंदर जो जाली लग रही होती है लोहे की, ठीक है, उसके ऊपर मैंने काम किया क्योंकि वो भी देखने में तो उसी तरह का है, मटेरियल थोड़ा डिफरेंट है, स्टील में आ जाता है। तो जस्ट मैंने एक सैम्पल बना के रखा अपनी एग्जीबिशन में, लोगों ने उसे बहुत पसंद किया। तो मुझे इतना आइडिया नहीं था कि वो इतना लोग पसंद करेंगे, तो फिर उससे मुझे आइडिया आया कि भाई मुझे होम टेक्सटाइल में भी जाना चाहिए। वेरी नाइस। अच्छा, ये भी हम देखेंगे, इसको भी डिटेल से मैं कोशिश करूँगी कि पूछूंगे आपने क्या मटेरियल यूज़ किए, लेकिन मैं जानना चाहती हूँ कि जो टेक्सटाइल डिज़ाइनिंग का काम होता है वो बेसिकली करते कैसे हैं? पेपर के ऊपर ट्रेस किया जाता है डिज़ाइन, उसके बाद उसको कन्वर्ट करते हैं कपड़े के ऊपर, या डायरेक्टली कपड़े पे हाथ से करते हैं, पेंसिल से, क्या प्रोसेस होता है? बेसिकली पहले तो आप अपना एक थीम प्रॉपर सेट करते हैं कि आपने किस थीम के ऊपर काम करना है। उसमें उसके बाद कलर्स आपकी भी शामिल हैंड, हैं। एग्जैक्टली उसमें मूड बोर्ड्स आते हैं। पहले आपका रिसर्च बोर्ड होता है, आप रिसर्च करते हो, उसके बाद आपके मूड बोर्ड्स आते हैं, उसमें आपकी कलर पैलेट्स आती हैं कि आप किन कॉम्बिनेशन के साथ काम करना चाह रहे हैं। और उसके बाद फिर आपके एलिमेंट्स आते हैं जिनको आप स्केच करते हैं, हैंड ड्रॉन एलिमेंट्स होते हैं, डिज़ाइंस होते हैं, ठीक है। फिर उसको आप कंपोज करते हैं उन्हीं एलिमेंट्स को। उसके बाद फिर वो डिजिटली जाते हैं, उनमें कलर्स ऐड करते हैं हम, और फिर वो डिजिटली प्रिंटेड होते हैं। तो बेसिकली टेक्सटाइल में जो है ये प्रिंट मेकिंग आती है। ओके, प्रिंट मेकिंग, ठीक है। सो अभी आपने ये जो काम है इसमें मैं देख रहा हूँ कि मुख्तलिफ चीज़ों का इस्तेमाल है, और जाली जो आप जिक्र कर रही थी उस जाली में भी 2-3 जालियाँ मुख्तलिफ इकसाम की मौजूद की हुई हैं। सो इसके बारे में बताइए कि क्या क्या चीज़ें और थोड़ा उठा के अगर दिखा भी दें आप कैमरे में। सो बेसिकली ये जो है चिकन वायर कहते हैं इसे। थोड़ी मोटी वाली जाली होती है, इसके ऊपर मैंने वूल के साथ काम किया, ठीक है। और बेसिकली एम्ब्रॉयडरी की ही टेक्निक है ये, एम्ब्रॉयडरी एंड वीविंग मिक्स है, ठीक है। और वूल यूज़ हुई है इसमें, इम्पोर्टेड वूल यूज़ करती हूँ मैं, क्योंकि पाकिस्तान में जो लोकल वूल्स मिलती हैं वो इतने अच्छे, उसमें टेक्सचर्स वगैरह हमें नहीं मिलते हैं, तो हमें इम्पोर्टेड वूल यूज़ करनी पड़ती है। और इसके अंदर जो वायर्स लगी हुई हैं नेट बनाने के लिए, वो हाथ से बनी है या वो बनी हुई मिलती है? जो वायर है उसकी एक शीट मिलती है, वायर बनी बनाई मिलती है। फ्रेम मुझे बनवाना पड़ता है, मेरे पास कारपेंटर है, उसको मैंने हायर किया हुआ है, तो ऑब्वियसली वो पे मैं जो डिज़ाइन बताती हूँ उसको फ्रेम का, और जिस तरह से काम इसको होता है। थोड़ा सा अगर टर्न करें उस तरफ, ये और ये जो राउंड आपके सामने पड़े हुए फ्रेम्स, ये भी अगर आप दिखाते हैं, इस पे क्या मटेरियल यूज हुआ है? वो सेकंड वन जो दरमियान में पिंकिश पीच कलर, दोनों में से कोई भी आप दिखा रहे हैं। ये डिफरेंट ओके, ये क्या क्या चीज़ें इसमें इस्तेमाल की आपने? सो बेसिकली ये एम्ब्रॉयडरी हुप है, जिसपे बेसिकली हम लोग एम्ब्रॉयडरी करते हैं कपड़ा लगा के, लेकिन उसको मैंने वॉल हैंगिंग में कन्वर्ट किया है, और ये भी वीव ही है, इसमें भी मैंने वीव किया हुआ है। और इसके अलावा मेरा ये वायर मैश में है, जो हमारी विंडोज़ में वायर लगती है। वेरी नाइस। ये भी हम दिखा रहे हैं स्क्रीन पे, बड़ा खूबसूरत लग रहा है। अच्छा, इसमें ये धागा, एग्जैक्टली ये धागा इस्तेमाल हुआ है? ये वूल है, वूल यार्न। टोटली आप वूल का काम कर रहे हैं? जी, मैं वूल पे काम कर रही हूं। वेरी नाइस। और इसकी जाली डिफरेंट है, वो जो हमारे दरवाजे पे होती है वो वाली जाली है, राइट? जी, जो विंडोज़ में यूज़ होती है। अच्छा, अब सवाल ये है आपसे मेरा कि इसके लिए हर किसी को पूरी डिग्री करनी पड़ेगी या इसका कोई शॉर्ट कोर्स भी है? अगर मैं नजम करना चाहे तो? हाँ, मतलब हुनर है। अब जिस तरह मैंने ये टेक्निक्स अपनी यूनिवर्सिटी में अपनी डिग्री के दौरान सीखी हैं, लोग मुझे बोल भी रहे हैं कि आप क्लासेस दे दें हमें, तो मैं उसके बारे में प्लान कर रही हूँ, लेकिन अभी मेरे पास इतना टाइम ही नहीं है कि मैं ये चीज़ पे प्लान कर सकूँ। लेकिन ऑब्वियसली ज़रूरी नहीं है कि आप ये चीज़ स्पेसिफिकली ये चीज़ आप डिग्री के थ्रू ही सीखें, आप वैसे भी हुनर सीख सकते हैं। और दूसरी चीज़ मैं ये चाहता हूँ कि आप इस हवाले से बात करें कि आपने ड्यूरिंग डिग्री काम करना शुरू किया, ये कितना इंपॉर्टेंट है कि हमारे बच्चों को ये चीज़ समझ आ जाए कि आपकी एजुकेशनल इम्पॉर्टेंस है, लेकिन उसके साथ साथ एक्सपीरियंस का और फील्ड एक्सपीरियंस का ख़ास तौर पर बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है आपको। और फिर आपने जब वो पूरी जर्नी की, सो अल्हम्दुलिल्लाह नाउ यू आर सेटिस्फाइड। जी, अल्हम्दुलिल्लाह। मेरा तो ये ख्याल है, लेकिन स्टूडेंट्स को साथ स्टार्ट कर देना चाहिए अपनी डिग्री में, लेकिन जो टेक्सटाइल की फील्ड है और फैशन डिज़ाइनिंग की फील्ड है, उसमें हमारे पास इतना मार्जिन ही नहीं होता कि हम अपना काम जो है डिग्री के साथ स्टार्ट कर दें, बिकॉज वो ऑलरेडी एक बहुत हेक्टिक रूटीन होती है हमारी।
लेकिन फिर भी somehow I managed to नॉर्मली किन्सा हम ये देखते हैं कि जो स्टूडेंट्स काम शुरू करते हैं ऑनलाइन छोटा सा सेटअप होता है नॉर्मली, और या फिर होम बेस्ड होता है, तो आपने प्रॉपर ब्रांड लॉन्च किया, उसके लिए क्या स्टेप्स फॉलो किए आपने, कैसे नाम रजिस्टर कराया, फिर कैसे आपने वेबसाइट वगैरह बनाई होगी, वो ज़रा शेयर करें. सो बेसिकली मैंने अपना एसएच मेरा कोई आउटलेट नहीं है, मैं भी ऑनलाइन बिजनेस ही कर रही हूँ, बट आई हैव रजिस्टर्ड माई ब्रांड और बस मैं ऑनलाइन काम और ब्रांड को रजिस्टर कराना इसलिए भी ज़रूरी होता है कि वो आपका एक्सक्लूसिव काम है, वो नाम भी आपके, वो काम भी आपके, कॉपीराइट्स आपके पास होते हैं, तो ये बहुत ज़रूरी था और ये नॉर्मली स्टूडेंट्स नहीं करते. एग्जैक्टली. और दूसरा ये होता है कि अब जिस तरह ये मेरी इनोवेशन है, मेरी क्रिएटिविटी है, तो अब बहुत सारे लोग हैं जो इसको कॉपी भी करेंगे ऑब्वियसली, लेकिन इसमें ये होगा कि ये मेरा एक टैग लग जाएगा कि ये यहाँ से स्टार्ट हुआ था और अब लोग भी कर रहे हैं उसे. ओके. सो आप कितने प्लेटफॉर्म्स के ऊपर इसको सेल कर रही हैं, या एक ही ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, कोई स्पेसिफिक है आपका? फ़िलहाल मेरा सिर्फ ऑनलाइन इंस्टाग्राम के थ्रू में कर रही हूँ, लेकिन बाकी मेरी एग्जीबिशंस हैं जहाँ पे मुझे बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है इसका. और आपके पास जब ऑर्डर आता है तब काम करती हैं या पहले से बनी हुई चीज़ें होती हैं उसमें से कोई भी सिलेक्ट कर? कस्टमाइज कर रही हैं या वैसे? कस्टमाइज भी कर रही हूँ और खुद से भी कर रही हूँ. कस्टमाइज ऑर्डर आते हैं तो ऑब्वियसली वो मैं कस्टमाइज. और कस्टमाइज पे कितना टाइम होता है डिलीवरी के लिए? वीक एक लग जाता है उस चीज़ को बनाने में? इट डिपेंड्स ऑन ऑर्डर कि आपका कस्टमाइज़ आप किस तरह से करवा रहे हैं. मैक्सिमम 1 वीक तक हो जाता है. और बाकी ये है कि काम मुझे 24/7 करना पड़ता है. ठीक है, अगर मैं कस्टमाइज काम नहीं भी कर रही तब भी मुझे ये काम डेली बेसिस पे करना पड़ता है. ये बताएं कि आपकी ये है स्पेशलिटी, वूल के साथ आपने ये बनाए हैं वॉल हैंगिंग. इसके अलावा आपकी स्पेशलिटी में क्या क्या है? अगर कोई आपके, जब बात करते हैं हम लोग क्लॉथिंग ब्रांड की, सो उसके अंदर क्या कोई ख़ास कपड़ा यूज़ कर रही हैं, उसके अंदर मुख्तलिफ डिज़ाइंस हैं आपके, और इनके अलावा होम डेकोर में क्या क्या चीज़ें हैं? अच्छा, तो जो मेरा क्लॉथिंग ब्रांड पे पहले बात कर लेते हैं कि क्लॉथिंग ब्रांड में जो है वो मैंने अपना जो स्टार्ट लिया था, अभी 3 to 4 मंथ्स हुए हैं मुझे लॉन्च किया हुआ, और मैंने वेलवेट शॉल्स के साथ स्टार्ट किया था. तो उसमें भी यही होता है कि पहले स्केच से लेके उसको फिर आप डिजिटली कन्वर्ट करते हो और उसके बाद फिर आप आगे उस पर काम करवाते हो. और उसके अलावा मैंने शर्ट्स लॉन्च की हैं सेमी फॉर्मल में, तो इंशाल्लाह अभी आहिस्ता आहिस्ता उसको लेके चल रही हूँ, और साथ में ये भी है. तो ये दोनों चीज़ों को मैं साथ साथ लेके चल रही हूँ. दोनों चीज़ें साथ साथ चल रही हैं. अच्छा, जैसे आपने कहा कि कस्टमाइज भी काम होता है, अगर किसी ने किसी बड़े ब्रांड का कोई शर्ट का डिज़ाइन आपको भेजा कि मुझे ऐसा बना के दे, मुझे ऐसा चाहिए, तो क्या कुछ चल रहा है? नहीं, मैं सिर्फ नॉलेज के लिए पूछ रही हूँ, क्या आप उस पर भी काम करती हैं कि किसी ने आपको कोई प्रिंट दे दिया कि सेम कलर में बना दें या डिफरेंट कलर में ये डिज़ाइन बना दें, तो वो कपड़ों का भी इसी तरह कस्टमाइज होता है? कपड़ों का बेसिकली ये होता है कि अगर आप टी शर्ट्स में कर रहे हैं या आप हुडीज़ वगैरह में कर रहे हैं, वो एक डिफरेंट चीज़ होती है, वो तो हो जाता है क्योंकि वो इजी होता है. लेकिन अगर आप प्रिंट की बात कर रहे हैं कि आपको पूरा ड्रेस प्रिंटेड चाहिए, डिजिटली प्रिंटेड ड्रेस ना, तो वो बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है, क्योंकि ऑब्वियसली जब आप उसको प्रिंटिंग के लिए भेजते हैं तो वो बल्क में करते हैं, कोई एक ड्रेस नहीं निकलता उसमें से, तो वो डिफ़िकल्ट हो जाता है. तो उसके कस्टमाइज ऑर्डर्स में नहीं. और वैसे जो आपने अपने जो प्रिपेयर किए होते हैं ड्रेसेस बल्क में होते हैं, ज़ाहिर है, तो वो फिर घर पे आपके पास सारा स्टॉक मौजूद होता है, कोई पसंद करे और आप उसको डिलीवर कर दें? वो मेरे घर पे होता है अवेलेबल. लोग ऑनलाइन भी कर लेते हैं, बाकी एग्जीबिशंस पे लोगों को मौका मिलता है कि वो स्टफ चेक कर लें, क्वालिटी चेक कर लें, काम चेक कर लें, और उसके बाद पे वो सेट. वंडरफुल. सो किन्जा, ये बताएं कि क्या फ्यूचर प्लान्स हैं इसी बिजनेस से रिलेटेड आपके? फ्यूचर प्लान्स यही हैं कि इंशाल्लाह इसको पहले नेशनली रेगुलेशन देनी है और उसके बाद फिर इंटरनेशनली इंशाल्लाह. और आपके साथ जो आपकी बैचमेट्स बहुत सारी होंगी, आपकी सहेलियाँ, उनमें से भी किसी ने कोई ब्रांड लॉन्च करने के लिए स्टेप लिया, किसी ने एफर्ट किया, सिर्फ आप कर रही हैं उनमें? अभी तक तो नहीं, क्योंकि हम लोग अभी रिसेंटली ग्रेजुएट हुए हैं लास्ट ईयर सितंबर में, तो अभी तक तो कुछ लोग काम कर रहे हैं इस पे, मतलब वर्किंग कर रहे हैं, लेकिन इंशाल्लाह होप्स हो कि वो भी करेंगे. ओके. सो अब ये बताएं, बहुत सारे लोग डरते हैं ऑनलाइन काम करने से, आपको कैसा लगा ऑनलाइन काम करके, क्लाइंटेज के साथ डील करके, फिर उसके अलावा पैसे आना, ठीक है, और कैसे क्लाइंट मिलते हैं, फिर रिस्पांस कैसा आता है, फीडबैक, क्योंकि हमारी ख़वातीन ख़ास तौर पर मैं चाह रहा हूँ कि वो इस चीज़ को सुने और वो इंस्पायर होके जो भी उनके पास स्किल है वो उसको घर से बैठे हुए शुरू करें. सो ऑनलाइन का बेसिकली ये होता है कि जब आप स्टार्ट करते हैं तो आप काफ़ी डिसअपॉइंट भी होते हैं, क्योंकि ऑनलाइन ग्रो करने में आपको बहुत टाइम लगता है, ठीक है, और कस्टमर्स आने में भी बहुत टाइम लगता है. लेकिन इसका बेस्ट वे ये होता है कि आप एग्जीबिशंस करें,
डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो इस्लामाबाद में करवा रही हैं एग्जीबिशंस, आप उनके साथ इवेंट्स करें तो वहाँ से आपके कॉन्टेक्ट्स बिल्ड होते हैं और फिर लोग आपको कस्टमाइज ऑर्डर्स। और वैसे ऑनलाइन बिजनेस में एक बड़ा चैलेंज ये भी होता है कि आप ऑर्डर डिलीवर करते हैं, वो वापस आ जाता है, आपका जो ऑर्डर होता है उस पर आपकी कॉस्ट भी आई होती है, ज़ाहिर है ये एक ड्रॉबैक होता है ऑनलाइन का। हाँ बिल्कुल होता है ये ड्रॉबैक, और उसमें ये भी होता है कि कभी चीज़ें टूट भी जाती हैं, ख़राब हो जाती हैं जो थोड़ी सेंसिटिव। अच्छा, ये जो डिलीवर कर रही होती हैं कंपनीज, इनकी तरफ से कोई एश्योरेंस नहीं होती कि आपका सामान ख़राब नहीं होगा, डैमेज नहीं होगा? नहीं, वो हमें अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पे उसको प्रॉपर्ली पैक करके और फिर करवाना पड़ता है, उनकी तरफ से कोई वो नहीं होता। अच्छा, और कोई आपको इसमें ओवरऑल चैलेंजेस फेस करने पड़े जो आप बताना चाहेंगे, जो शेयर करना चाहेंगे कि आपने वो चीज़ों से गुजर गई हैं? सो जो भी इस वक्त शुरू कर रहा है बिजनेस, वो किन किन चीज़ों को जो है ना वो मद्देनज़र रखें? अभी मुझे वही बात है कि मुझे अभी इतना टाइम नहीं हुआ, तो मैं अभी भी इश्यूज़ को काफ़ी फेस कर रही हूँ। सबसे मेन इशू जो आता है वो ये है कि लोगों को आर्ट का अंदाज़ा नहीं है। अब मैं जिस तरह ये काम कर रही हूँ तो बहुत टाइम टेकिंग है, मुझे एक फ्रेम पे एक वीक लग जाता है बनाते हुए, ठीक है। लेकिन जब फिर वही लोग परचेज़ करने आते हैं, अच्छा ये तो हम भी कर लेंगे, चले हम लाइक अगर कोई कह रहे हैं कि परचेज़ करने तो उनके साथ वाले बोलेंगे ये तो खुद कर लेंगे, इसमें क्या है। तो ये थोड़ा बंदा डिसहार्ट भी हो जाता है इससे, ज़ाहिर बात है। हाँ सही, लेकिन एक खास तबका ऐसा है जो समझता भी है, जो आपकी मेहनत के लिए पे भी करता है, क्योंकि ज़ाहिर है एक डिफरेंट काम है, डिफरेंट चीज़ है, और जो होम डेकोर का शौक रखते हैं उनको ये चीज़ें ज़्यादा अपीलिंग भी लगती हैं। उनको बहुत अपीलिंग लगती हैं, और वो टू बी वेरी ऑनेस्ट वो नेगोशिएट भी नहीं करते प्राइसेस पे, क्योंकि उनको उसकी कदर का पता है कि ये टोटली हैंडमेड चीज़ है, न्यू चीज़ है, तो उस पर वो नेगोशिएट भी नहीं करते हैं फिर। ओके, और आपकी प्राइस रेंज की अगर बात की जाए तो वो मिनिमल है, लोगों की अप्रोच में है या ज़्यादा? मिनिमल है मेरे हिसाब से तो है, लेकिन आजकल जो मुल्क के हालात चल रहे हैं, फ्रेम बता दे कितने से इतने तक है। अगर लेट सपोज के एक वो जो राउंड फ्रेम आपके सामने पड़ा हुआ है, if somebody wants to buy, तो कितने से कितने तक कुछ वो वेरी कर सकती है उसकी प्राइस? 1500 से 4500 तक जाता है। तो इतनी मेहनत के बाद आई गेस इट्स गुड इनफ कि मुनासिब कीमत में आपको एग्जैक्टली मुनासिब कीमत में, इसलिए कि आजकल अगर हम अपने मुल्क के हालात भी देखें तो काफ़ी बुरे हालात चल रहे हैं, और फिर कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका दिल भी करते हैं कि हम घर को भी डेकोर करें और हमारी रेंज में भी हो, तो उस चीज़ को सामने रख के फिर मैंने प्राइस रेंज इसकी की है। बहुत शुक्रिया किंजा आपका आने के लिए, एंड विश यू बेस्ट ऑफ लक आपके इस क्लॉथिंग ब्रांड के लिए भी और होम डेकोर ब्रांड के लिए भी। थैंक यू फॉर कमिंग। आज सुबह से मूड बहुत अच्छा चल रहा है, सो मूड को ना मजीद बेहतर करते हैं, और हफ्ते के वैसे भी आगाज़ है और वो बेहतर होगा एक ब्रेक के बाद। ब्रेक से जब हम वापस आएंगे सो एक सरप्राइज़ है, ठीक है, और हम लोग लेते हैं ब्रेक, हमारे साथ फ्रेंड। है जज्बा, नई है उमंग, खबर के साथ उस पर हो इजहार ख्याल। देखनी होगी दरामद से बरामद तक की सूरत हाल। कौन सी करेंसी है अप, कौन सी डाउन, मौशी खुदनिसारी कैसे हासिल की जाए। रखते हैं नजर रियल एस्टेट से लेकर कमोडिटीज के उतार चढ़ाव तक। बिजनेस की होगी बात माहिरीन के साथ।
वेलकम बैक जी। मज़ीद मूड अच्छा करने की बात की थी नजम ने, तो मज़ीद मूड ऐसे अच्छा होगा कि कहते हैं कि मौसीकी रूह की ग़िज़ा होती है, तो हमारी रूह को जब ग़िज़ा मिलेगी, हमने तो नाश्ता कर लिया, हमारी रूह को ग़िज़ा नहीं मिली, तो अभी हम रूह की ग़िज़ा का एहतमाम करेंगे, मौसीकी की बात करेंगे और मौसीकी से आप लुत्फ़अंदोज़ भी हो सकेंगे। हमारे इस सेगमेंट में जनाब एक नौजवान गुलकार से आपकी मुलाकात करवाने वाले हैं जो कि तकरीबन 13 सालों से मौसीकी के मैदान में कामयाबियाँ समेट रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं और हमारे सेट पे मौजूद हैं। बिल्कुल जी, हमारे साथ मौजूद हैं शराज अहमद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया आने के लिए, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। आई होप यू गाइस आर टू। अल्हम्दुलिल्लाह। ओके शराज, अगर ओवरऑल पर्सपेक्टिव में बात की जाए तो पाकिस्तान के म्यूजिक में इस वक्त सब कुछ चल रहा है, एवरीथिंग। हाँ, लेकिन आपका जॉनरा क्या है? मैं क्लासिकल, सूफी क्लासिकल रॉक इनको फॉलो कर रहा हूँ। और किन किन नामों को फॉलो करते हैं? नाम देयर इज अ लिस्ट जिसको फॉलो करते हैं। टॉप ऑफ द लिस्ट 3 नाम। टॉप ऑफ द लिस्ट 3 नाम, नुसरत अली खान साहब, सलामत अली खान साहब, क्या बात है, एंड मैडम नूरजहां। जबरदस्त, क्या बात है। सो शराज, मजीद फर्दर हम लोग बढ़ें, आपसे रिक्वेस्ट है कोई सूफियाना कलाम से फिर आप आगाज करें। बिल्कुल। अच्छा, गिटार भी एक ऐसी चीज़ है जो पूरी टेंशन मांगती है, उसको अपने तरीके से पकड़ना होता है, पूरा एहतमाम करना होता है, उसके बाद चले जी। बिल्कुल। साकिए वफ़ा मनंदम हमदम अली अली, साकिए वफ़ा मनंदम हमदम अली अली, सूफिए बासफ़ा मनंदम हमदम अली अली। दम हमदम अली अली, साहिब दम अली अली, दम हमदम अली अली, साहिब दम अली अली, सूफिए बासफ़ा मनम दम हमदम अली अली। शाह शरीअतम तुई, पीर तरीक़तम तुई, हक बहकीकतम तुई, दम हमदम अली अली। क्या बात है, खूबसूरत आवाज़ और मेरी पसंदीदा ज़बान फ़ारसी। आई लव इट, बहुत आला, शानदार। सो शराज, जिस तरीके से मैंने जिक्र किया, सूफियाना एक अलग ज़ौक़ है और फिर क्लासिकल, तो किस उम्र से आपने स्टार्ट किया और म्यूज़िक को कैसे लेकर चल रहे हैं आप? आई वॉज़ वेरी यंग जब मैंने म्यूज़िक करना शुरू किया था। मैं इससे पहले बज़्म अदब में नात ख़्वानी, डिबेट्स, तकारीर, इन सब किया करता था। लेकिन म्यूज़िक का शौक़ ऐसे हुआ कि नात ख़्वानी में भी एक अच्छी शायरी, अच्छी नात, जिसके अल्फाज के अंदर मैं एक कलाम पढ़ रहा था, उस कलाम ने इतना मुझे मोह लिया कि मुझे लगा कि हाँ, इस चीज़ को परसू करना चाहिए। तब तक कुछ भी, वो कलाम था, शायान नबी कैसे कोई मदह सरा हो, सरकार की तौसीफ़ का हक़ कैसे अता हो, ऐसा कोई सुल्तान कहीं देखा है क्या तुमने, मिट्टी का दिया जिसके शबिस्तान में जला हो। क्या बात। सो वो अल्फाज का चुनाव और फिर उन अल्फाज में जज्बात को पिरो देना, मैंने ये चीज़ ख़ास तौर पे सूफ़ीज़म में और सूफ़ी पोइट्रीज़ में देखी है। हम बाकी लिरिक्स पे लिखते हैं लेकिन कहीं ना कहीं उनमें जज्बात की कमी फिर भी रह जाती है, कोई ना कोई कसर रह जाती है। ठीक है। लेकिन सूफिया के जितने कलाम हैं, अगर आप उनको पढ़ें या फिर उनको गाया हुआ सुने, तो आपको वो ऐसे ही लगेगा जैसे ये कल ही लिखा गया या अभी इस लम्हे लिखा गया ये कलाम। ओके, आई नो यू शराज, ठीक है, वेरी वेल। एंड आपकी सूफीज़म, ठीक है, और उस तरफ की साइड और कलाम बहुत अच्छे,
لیکن پاپ سائڈ بھی ٹھیک ہے اور باقی سائڈ بھی جو ہے نا وہ آپ کی بڑی اسٹرانگ ہے. سو کچھ انرجیٹک سا اگر ہم ریکویسٹ کریں آپ سے سننے کے لیے. اور میں ان کی گفتگو کے دوران یہ سوچ رہی تھی کہ نعت خواں تو ہمارے پاس اور بھی اچھے اچھے ہیں لیکن انہوں نے کچھ میوزک میں کمال نہیں کیے, وہ اس کے لیے ہم منتظر ہیں. چلیں ایک ٹریک ہے جی ہمارے پاکستان کا بڑا نام ہے اسٹرنگس. ضرور. دیکھا تجھے تو ہوا میں دیوانہ, دیکھ کے ایسا لگا ساتھی پرانا, ہوئے بیگانے کیوں ہوئے انجانے کیوں, ایک رستہ تیرا ایک رستہ میرا, ہم دونوں کی منزل جدا, ہم دو ہم سفر ہم دو اجنبی, ہم دونوں کا ایک خدا, ہوئے بیگانے کیوں ہوئے انجانے کیوں. بہت اعلیٰ, ویری نائس. شراز آپ نے سیکھا کس سے؟ کسی نے آپ کو باقاعدہ طور پہ تربیت بھی دی گانے کی؟ میرے اساتذہ میرے یونرس کے ساتھ تبدیل ہوتے رہے. سو یہ غلط ہوگا اگر میں کسی ایک کا نام لوں, لیکن جنہوں نے مجھے مطلب اس مقام تک پہنچایا وہ میں تمام کا شکریہ ادا اس لیے کرتا ہوں کہ آج جو بھی ہوں ان کی وجہ سے ہوں. ڈفرینٹ فیلڈس میں حالانکہ ہوتا یہ ہے کہ آپ ایک یونرا کو اسپیسیفائی کر کے اس میں نکل جاتے ہیں اور پھر اس میں ایکسپلور کرتے ہیں. میں ذرا باغی طبیعت کا تھا تو میں نے ڈفرینٹ یونرس کو اسٹڈی کیا. میں نے میوزیکالوجی کو برکلی سے کیا اور اس کے بعد استاد فتح علی خان صاحب, وہ تو ایک انسٹیٹیوشن, دین امر بلال میں نام لوں گا, پھر فہیم بنگش صاحب ہیں, پھر ڈفرینٹ فیلڈز میں ڈفرینٹ اساتذہ. فہیم بنگش صاحب کو میں نے ایک دفعہ میک اپ روم میں گاتے سنا, کیا گاتے ہیں وہ, اگر وہ سن رہے ہیں تو اگر وہ واقعی سن رہے ہیں تو ہی از ون آف دا انسپریشنز کہ ہم لوگ ایک ہی ہم لوگ نے مفروضہ بنا رکھا ہے کہ کلاسیکل جو کرے گا وہ کلاسیکل میوزک کا ہی ہو کے رہ جائے گا. سو آئی ہیو سین ہم ڈوئنگ پاپ میوزک ایز ویل, حالانکہ وہ کلاسیکل ٹرینڈ سنگر ہیں اور پاپ میوزک کو کرنا اور وہ سنگر ہونے کے ساتھ ساتھ خبریں بھی پڑھتے ہیں نا, جن کو نہیں پتا ان کے لیے ہم بتا دیں گے, وہ بڑی اچھی خبریں پڑھتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایگزیکٹلی وہ اتنا اچھا گاتے ہیں کہ آپ سنیں گے تو فین ہو جائیں گے ان کے. اچھا, آپ نے کیونکہ کلاسیکل بھی غزل بھی بہت سارے جانراز آپ کی ایکسپرٹیز میں شامل ہے, تو اگر آپ ایک اچھی سی غزل بھی ہمیں سنا دیں. جی ریکویسٹ. بالکل غزل جو مجھے آج کل جس نے میں تنگ کیا ہوا ہے, ہم آرٹسٹ لوگوں کو تنگ کرتی ہیں چیزیں, کلام بعض اوقات ہمیں ایسے چپ جایا کرتے ہیں. نہیں سوتے ہوئے صرف سویا جاتا ہے, ہاں اگر نیند اچھی نصیب ہو جائے تو. جی جلاتا ہوں اور سوچتا ہوں, جی جلاتا اور سوچتا ہوں, رائے گاں یہ ہنر نہ جائے کہیں, تو بھی دل سے آئے, تو بھی دل سے
آج دیکھا تم کو دیر کے بعد، آج دیکھا تم کو دیر کے بعد، آج کا دن گزر نہ جائے کہیں۔ کیا خوبصورت سریلی آواز ہے آپ کی، آپ نے چار چاند لگا دیے اس گانے کو بھی. نو ایشوز ایٹ آل. اتنی آواز تو آئے گی اس انسٹرومنٹ کی. جی اچھا جناب، تو آپ نے زبردست گانے بھی ہمیں کچھ سنا دیے. اب میں یہ جاننے میں انٹرسٹڈ ہوں کہ جب آپ نے گھر والوں کو بتایا کہ پہلے تو نعتیں شاعتیں پڑھتے تھے، اب تھوڑا سا میوزک کا شوق پیدا ہو رہا ہے، ذوق پیدا ہو رہا ہے، ان کا رسپانس کیا تھا کہ بچہ خراب ہو گیا، بگڑ گیا، یا انہوں نے سپورٹ کیا؟ اچھا، یہ بڑی ایک انٹرسٹنگ اسٹوری ہے. میں نے فور 8 ایئرس میں نے بتایا ہی نہیں کہ میں میوزک کر رہا ہوں. چھپ چھپ کے گاتے تھے؟ چھپ چھپ کے. وہ پھر ایک دن ایسا ہوا کہ غالباً عید کا موقع تھا، اور میں اور میرے چاچو رشید احمد صاحب، ہم لوگ موسیقی میں زیادہ شغف رکھتے ہیں. تو وہ ایک دن بیٹھے، میں ان کو میوزک شیئر کرتا رہتا تھا، اپنی گائی ہوئی چیزیں، اور ڈر تھا کہ وہ چیزیں بابا تک نہ پہنچ جائیں. لیکن اس دن انہوں نے کہیں بابا کو وہ سنایا کہ یہ آپ کے بیٹے نے گایا تھا. پھر میری خوشی کی انتہا تب رہی جب ایک شادی کے موقع پر میرے والد صاحب نے خود مجھ سے ریکویسٹ کی کہ آپ گائیں. کیا بات ہے. مجھے لگا مجھے بتانے کی ضرورت ہی نہیں پڑی کہ اس طرح کرتے ہیں. بٹ الحمدللہ ان کا صرف ایک یہی رہا ہے کہ جو فیلڈ چنو اس کو کاملیت سے کرو، اس کو مکمل کرو، اور اس طرح کرو کہ وہ آپ کی ذات پر ایک مثبت نشان چھوڑ کر. اور آپ کی اس اچھی اردو میں موسیقی کا کتنا عمل دخل ہے؟ میری اچھی اردو میں میرے والد صاحب کا بہت کردار ہے. میرے والد صاحب پاکستان اکیڈمی آف لیٹرز میں 34-40 ایئرس سرو کیا انہوں نے. سو میرا جو کتابوں سے اور میری اچھی اردو کا جو تعلق ہے وہ میرے والد صاحب کی طرف. سر میں شکر گزار ہوں کہ آج میں کہیں بھی سرکاری سطح پر جاتا ہوں تو سب یہی سمجھتے ہیں کہ میں کوئی اردو دان رہا ہوں. اردو لٹریچر میں آپ نے کوئی ماسٹرز یا ایم فل کیا ہوا ہے؟ لیکن الحمدللہ یہ والد صاحب کی طرف سے ہے کہ بچپن ہی سے ایک سیکھ دیتے اور یہ سب سے خوبصورت تحفہ ہے آئی گیس جو ان کی طرف سے. بالکل. اپنی زبان کا نالج ہونا بھی ایک بڑا ایک گفٹ ہے. اور میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ بابا آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے اس مقام تک پہنچایا کہ میں کہیں بیٹھ کر بول سکتا ہوں. بہت خوب، بہت خوب. اچھا شیراز، اگر ہم لوگ اس کی بات کریں تو پہلے ہم لوگ دیکھتے تھے کہ مختلف ہمارے پاس جو فنکار موجود تھے ہر ایک کا اپنا انداز تھا. شوکت علی صاحب، عالم لوہار صاحب، استاد نصرت علی خان، غلام علی صاحب، میڈم نور جہان، ہر کسی کا ایک اپنا انداز ہے. آج کل سنگرز بہت ہیں لیکن انداز کسی کا نہیں ہے. نظم، ہم لوگوں کے پاس انفلوئنسڈ ہونے کے لیے چیزیں بہت زیادہ آ گئی. پہلے اگر دیکھا جائے تو نصرت علی خان صاحب کے اساتذہ میں سلامت علی خان صاحب، نزاکت علی خان صاحب، یہ لوگ موجود ہیں. ٹھیک ہے، ہمارے اساتذہ میں ہم ان سنگرز کو استاد سمجھ لیتے ہیں جو سنگرز ایک طویل عرصے کی محنت کے بعد اس مقام پر پہنچے ہیں. اور ہمارے وہم و گمان میں یہ ہوتا ہے کہ شاید ہم یہ میوزک سنیں گے تو اس طرح بن جائیں گے. ہر چیز کے پیچھے ایک پراپر اسٹرگل ہے، ایک پراپر محنت ہے. ٹھیک ہے، انداز ڈیولپ کیسے ہوگا جب کاپی کرنا ہم لوگ نہیں چھوڑیں گے کسی کی آواز کو، کسی کے انداز کو، اور اپنا آپ جو ہے وہ سامنے لائیں گے. شیراز آپ ریڈی رہیں، ہم آپ کی طرف آ رہے ہیں. لیکن اس سے پہلے جانے سے پہلے جو ہے مجھے، سلمہ کو، صبح پاکستان کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. آپ لوگ کا ویک کا سٹارٹ ہے اگین اچھے طریقے سے. آپ لوگوں کا دن اللہ کرے کہ گزرے اور ہفتہ بھی بہت اچھے طریقے سے گزرے. بالکل. اور کیونکہ پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، جانے سے پہلے ہم نے گانا سننا ہے، اور گانے کے لیے میری ایک فرمائش ہے جو نجم بتائیں گے کہ میری کیا فرمائش ہے. بالکل جی، ہم لوگ میری نغمہ جی آپ سے ریکویسٹ کر رہے ہیں، اے وطن پیارے وطن. جی ٹھیک ہے، اور ہم آپ کا بھرپور ساتھ دیں گے. ہماری طرف سے اللہ حافظ. لیکن گانا ضرور آپ سنیں گے. نغمہ. اے وطن پیارے وطن، اے وطن پیارے وطن، پاک وطن، پاک وطن، اے میرے پیارے وطن، اے وطن پیارے وطن. تو دل افروز بہاروں کا تر و تازہ چمن، تو دل افروز بہاروں کا تر و تازہ چمن،
تو مہکتے ہوئے پھولوں کا سہانا گلشن، تو نوارز انا دل کا بہاری مسکن، رنگ و آہنگ سے معمور تیرے کو دمن